अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू अ ब्रांड न्यू एपिसोड ऑफ एक्सप्रेसो। मैं हूं आपका होस्ट अली अनीक सैयद और जनाब उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे, दिन का आगाज़ कर चुके होंगे। और जनाब आज भी खूबसूरत सनी डे था, चमकदार धूप थी और उस धूप की वजह से आपको दिन का अच्छा एहसास और अच्छी शुरुआत मिल गई है। तो उम्मीद करते हैं कि आपका आगे आने वाला दिन भी बहुत बेहतर गुजरेगा, लेकिन आपने इसको ईजी नहीं लेना क्योंकि जो सर्दी की हिद्दत है वो अभी भी बरकरार है, शिद्दत उसकी अभी भी बरकरार है और उसके बरकरार होने की वजह से आप ये मत समझिएगा कि गर्मियाँ आ गई हैं, सर्दियाँ मौजूद हैं जनाब। आप चमकदार धूप और धूप की किरणों का मज़ा तो ज़रूर उठाइए, लेकिन उसके साथ साथ सर्दी में एहतियात भी बरतें। जनाब आज एक फुल जैम पैक शो है और हमारे पास आर्टिस्ट भी हैं, ऑस्ट्रेलिया से ख़ासकर बिजनेसमैन हमारे साथ मौजूद हैं जिनसे हम वहाँ पर क्या जो बिज़नेस की अपॉर्चुनिटीज़ हैं और पाकिस्तान में क्या अपॉर्चुनिटीज़ वो देख रहे हैं उस पर डिस्कशन होगी। इसके साथ साथ और बहुत कुछ है, स्टेडियम्स पर भी बात करेंगे कि हमारे स्पोर्ट्स के स्टेडियम जो चैंपियंस ट्रॉफी के लिए तैयार की जा रही हैं, और सियासत पर भी बात होगी। अभी सियासत पर ही बात करते हैं और बड़ी खबर की जानिब बढ़ते हैं। हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात के 2 दौर हो चुके हैं और तहरीक इंसाफ ने तीसरा दौर बानी पीटीआई से मुलाकात और इजाज़त से मशरूत किया था, जिस हवाले से अभी तक बानी पीटीआई से मुलाकात नहीं करवाई जा सकी। मगर गुज़िश्ता रोज़ एक बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है और हुकूमत के मुतालबे पर बानी पीटीआई ने मुज़ाकराती कमेटी को के साथ तहरीरी मुतालबात शेयर करने की इजाज़त दे दी है और बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि मुज़ाकरात का तीसरा दौर जल्द होगा। बानी ने कहा है कि मुज़ाकराती कमेटी मुझे ना मिली, फिर भी हुकूमती कमेटी से एक मुलाकात कर लें। बानी पीटीआई डील का तासुर ज़ायल कर चुके, हम सब भी इनकार कर चुके। खान साहब ने इस बात का परमिशन दी है। आज खान साहब ने कहा है कि जो हमारे मुतालबात है वो बेशक आप इन राइटिंग दे दे। तो एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात के टेबल पे वो जो मुतालबात है हमारे वो हम इन राइटिंग दे देंगे। और इस मरतबा खान साहब ने ये भी कंसेशन की है कि मुलाकात कमेटी की नहीं भी होती तो एक मीटिंग हम कर लेते हैं, लेकिन अगर आइंदा नहीं होता तो फिर दोबारा देखेंगे। जनाब, जबकि वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी अमूर राना सनाउल्लाह ये कहते हैं कि डी चौक में गोलियां चलाने का झूठा बयानिया बार बार दोहराया गया। अयाज सादिक के बैरून मुल्क दौरे की वजह से मुज़ाकरात में तातुल आया। बानी पीटीआई के बयान से लगता है कि वो तहरीरी मुतालबात नहीं देंगे। मुज़ाकराती जो टीम है उसको जो चेयर करते हैं हमारे स्पीकर अयाज सादिक साहब, उन्हें किसी एमरजेंसी में जो है वो बैरून मुल्क जाना पड़ा, तो उस वजह से मेरा ख्याल है कि थोड़ा उसमें जो है वो डिले आया है। वो जैसे ही वापस तशरीफ़ लाते हैं तो इनकी दूसरी मुलाकात वो जो चाहते हैं वो भी हो जाएगी। इमरान खान साहब ने कहा है कि उनका किसी से कोई राब्ता नहीं। अगर अली अमीन गंडापुर साहब जो है वो उनको जाके कोई बात बता रहे हैं तो अली अमीन गंडापुर साहब, मेरा तो ख्याल है कि अपने खुद से ही जो है वो कोई बात बना के उनको भी बता रहे होंगे, वापस आके भी बता रहे होंगे। मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक जो है वो कतई तौर पे कतन इस किस्म की कोई ऑफर ना गवर्नमेंट की तरफ से हुई है। जबकि स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक कहते हैं कि बानी पीटीआई से मुलाकात कराना मेरा मैंडेट है और ना ही जिम्मेदारी है। एतराज़ात उठाने वाले चाहते हैं कि मैं मुज़ाकराती अमल से निकल जाऊं। मुज़ाकरात में मेरा किरदार सिर्फ सहूलतकार का है। पीटीआई की जानिब से ये बयान देना अफसोसनाक है। और उधर अलीमा खान की बानी पीटीआई की जेल सहूलियात से मुतल्लिक मुबैना व्हाट्सएप गुफ्तगू भी सामने आ गई है। नया पंडोरा बॉक्स खुल गया है। इनके सोशल मीडिया ऑपरेटर एहसन खान के साथ 2 पैगामात मंजर आम पर आए हैं, जिसमें वो अपने भाई बानी पीटीआई को पॉट ऑफ गोल्ड से तशबीह देते हुए कहती हैं कि हम बानी पीटीआई के लिए जेल में एयर कंडीशन और बड़ा कमरा हासिल करके हालात नॉर्मल क्यों दिखाएं, इससे हमारा बयानिया कमज़ोर होगा। लोगों को दर्द महसूस होना चाहिए जो फ्रिज, एसी और कमरा पेंट करवाने से नहीं होगा। अलीमा खान ने बुशा बीबी के खिलाफ भी बयानिया बनाने की हिदायत की और कहा कि लोगों को बताएं कि इद्दत केस में उनकी वजह से बानी पीटीआई को सज़ा हुई है। और व्हाट्सएप गुफ्तगू का तीसरा हिस्सा अली अमीन गंडापुर के साथ है। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात हनते हैं। प्रोफेसर ताहिर मलिक सीनियर तजज़ियाकार हमारे साथ मौजूद हैं। प्रोफेसर साहब, थैंक यू वेरी मच हमें ज्वाइन करने के लिए। कैसे हैं आप? वेलकम, बहुत शुक्रिया। प्रोफेसर साहब, आप देख रहे हैं क्या हो रहा है, खासकर पीटीआई के अपने अंदर क्या हो रहा है। कहीं आपको अलीमा खान की ऑडियो सुनाई दे रही हैं, कहीं शेर अफजल मरवत दिखाई दे रहे हैं, कहीं अली अमीन गंडापुर दिखाई दे रहे हैं और सबका किबला मुख्तलिफ दिखाई दे रहा है। क्या हो रहा है इस वक्त पीटीआई में? एक तो ये है कि देखिए, इन तमाम चैलेंजेस और हकायक के बावजूद मुज़ाकरात का अमल आगे बढ़ रहा है, ये खुशाइन बात है।
اور وہ جو بات ہم ایک ڈیڈ لاک تھا جس میں اتنا وقت ضائع ہوا کہ میں ان کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا اور حکومت کہہ رہی تھی کہ ہم ان کے ساتھ کوئی بات نہیں کریں گے، تو وہ جو ڈیڈ لاک ہے وہ برقرار نہیں رہا اور اب بات کر رہی اور بات آگے بھی بڑھ رہی. تو مذاکرات کی کامیابی کے لیے جو ہے وہ دعا کرنی چاہیے، اور دوسرا ان کو سیریسنس کا مظاہرہ بھی کرنا چاہیے کہ جو انیبلنگ انوائرمنٹ ہوتی ہے کسی بھی نیگوسیشن کی، مذاکرات کی، اس کے اندر اعتماد سازی ہوتی ہے، اس کے اندر آپ لفظی گولہ باری سے پرہیز کرتے ہیں اور جو تناؤ کی کیفیت ہے اس سے وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ دونوں جانب سے ایسی. جہاں تک یہ کہ پارٹی میں اختلافات ہیں یہ تو روز خبریں آتی ہیں، اور کسی معاشرے میں بڑی بات تو یہ ہوتی کہ ایک اگر ان کی پرائیویٹ گفتگو ہے تو وہ ایک حکومت کے وزیر وہ میڈیا کے اوپر چلا رہے ہیں، بجائے یہ کہ انکوائری ہو کہ کس نے لیک کی. تو یہ جو اپوزیشن کی پرائیویٹ گفتگو کیوں لیک ہو کے تو حکومتی وزراء کو ملتی ہے، حکومتی وزراء کی پرائم منسٹر کے ساتھ جو گفتگو ہوتی ہے واٹس ایپ چیٹ وہ کیوں نہیں منسٹر دکھاتے، وہ کیوں لیک نہیں ہوتی. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ایک جانب آپ کو اس طرح کی تاثر نہیں دینا چاہیے کہ آپ پارٹی ڈیوائیڈ ہے، کمزور ہے، اور اس طرح کی چیزوں سے مذاکرات کا عمل خراب ہوتا ہے. اب جہاں تک بات کی ہے کہ اس میں بہت ٹائم ضائع ہوا، اور میں سمجھتا ہوں کہ بانی پی ٹی آئی جب وزیر اعظم نہیں رہے تو انہیں پارلیمنٹ میں رہ کے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے تھا، مثبت پارلیمانی جمہوری. اب وہ اس جانب آ رہے ہیں تو مجھے اس میں اسپیکر کا رول بڑا کم نظر آ رہا ہے. اسپیکر جو ہیں کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہوتے ہیں، وہ پروڈکشن آرڈر بھی جاری کرتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ جو وہ سہولتیں مانگ رہے ہیں جیل میں ان کے اندر بھی ایک رول پلے کر سکتے ہیں. اور جو ملاقاتوں کی گورنمنٹ کی جانب سے اجازت ہے، ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے تو بالکل ملاقاتوں کی بھی اجازت دینی چاہیے. دیکھیں ہم دیکھ چکے ہیں کہ اس سے قبل ایک جلسہ مؤخر کرنے کے لیے اعظم سواتی کئی دفعہ اور اچانک وہ ملے جیل میں جا کے، اور پھر جو بانی پی ٹی آئی ہیں انہوں نے ان کی اس کے اوپر بھی کیا کہ اس وقت ملک کے حالات ایسے ہیں، تو آپ اس میں ان کے وکلاء سے یا ان کی سیاسی ٹیم سے انہیں ملاقات کرا کے دینا یہ تو ایک نارمل چیز ہے. اور جہاں تک یہ ہے کہ ظاہر ہے پی ٹی آئی کے اندر مختلف دھڑے ہیں، پارٹی اقتدار میں ہے، کے پی کے میں گورنمنٹ ہے ان کی، اور پنجاب والے اور ہیں اور دوسرے ہیں، اور یہاں ہر پارٹی کے اوپر اگر یہ وقت آئے گا اور آ چکا ہے تو اس وقت بھی یہی کیفیات تھی. لیکن ان مذاکرات کو کامیاب ہونا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے جو آرمی چیف ہیں، ہمارے پرائم منسٹر ہیں، وہ اڑان پاکستان کا ایک پیکج انہوں نے دیا، اور کل انہوں نے کراچی میں چارٹر آف اکانومی کی بات کی. تو چارٹر آف اکانومی کے لیے یہ ضروری ہے، اور انہوں نے تسلیم کیا ہے کہ ہم سب کو مل کے بیٹھنے ہو. تو جب آپ مل کے بیٹھتے ہیں کسی جگہ، کسی گھر میں، کسی پارلیمنٹ میں، کسی فورم میں، تو اس کے کچھ آداب ہوتے ہیں، ان آداب کو ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے. اور رانا ثناء اللہ صاحب سے بھی مجھے اس طرح مایوسی ہوئی کہ وہ ایک سیاسی کارکن ہیں، اور ایک وقت تھا کہ شہریار آفریدی اس طرح کی پریس کانفرنس اور آج وہ منہ چھپا رہے، اور ایک عمل سے گزر کے رانا ثناء اللہ جھوٹے مقدمات سے اب اگر اس طرح کی پریس کانفرنس کرنے آئے ہیں تو کسی نے کچھ نہیں سیکھا. اور مریم نواز کہہ رہی ہیں مقافات عمل ہے پنجاب میں، وہ تعلیمی اداروں میں گئی ہیں جو آج ہو رہا ہے. تو یہ مقافات عمل کسی ایک جگہ رکتا نہیں ہے، پھر وہ جب آپ دوسری طرف ہوتے ہیں پہیہ چلتا رہتا ہے، اور پھر مقافات عمل دوسری پارٹی بھی یہی کہہ رہی ہوتی ہے کہ ان کے ساتھ جو کچھ ہوا پھر وہ رپیٹ کر رہی ہوتی ہے. کہیں تو اس سلسلے کو روکنا چاہیے. اچھا یہ بتائیے گا کہ جو قومی اسمبلی کے اسپیکر ہیں ایاز صادق، ان کا کہنا ہے کہ میرا کام صرف سہولت کار کا ہے، جبکہ پروڈکشن آرڈر بھی جاری کیے جا سکتے ہیں، جبکہ مزید سہولت کاری کیا ہو سکتی ہے؟ یہی ہو سکتی ہے نا کہ وہ ملاقات کروا دیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس وقت نون لیگ جو بہانے کر رہی ہے ملاقات نہ کروانے کے، وہ مناسب ہیں، یا سہولت کاری اس طرح سے کی جانی چاہیے کہ مذاکرات کا عمل آگے بڑھے؟ پہلی تو بات یہ کہ سہولت کاری کا لفظ اچھا نہیں، اور یہ کراچی سے یہ شروع ہوا، اور ایک تنظیم فلاں سہولت کار ہے، لندن میں بیٹھی لیڈرشپ کا ادھر، اس کا مطلب ہے یہ تاثر دیتے ہیں کہ بھئی
रियल सेंटर ऑफ पावर कहीं और है कहीं और हम और, पूछ के बिल्कुल। बताएंगे। हम तो एक कोरियर का किरदार अदा कर रहे हैं, डाकिए का। तो इसमें सबसे मायूसी की एक बात ये भी है कि 3 जो फरी हैं अहम शख्सियात, वो मुज़ाकरात से बिल्कुल लाताल्लुक हैं। उनमें सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, मौलाना फजलुर रहमान और मियां नवाज शरीफ, ये लगता है कि कहीं छुट्टियों पे गए हुए हैं, किसी मुल्क के अलावा कोई मरीख का सियारा है जहाँ ये तीनों शख्सियात अपनी अपनी जिंदगी गुजार रही हैं। तो जब पाकिस्तान को आगे बढ़ना है, देखें, और बराह रास्त मुज़ाकरात में क्या हरकत है? अगर वजीर आज़म कराची में ये कह सकते हैं कि मैं सबके साथ बैठना के लिए तैयार हूँ और बैठना चाहिए, तो क्या PNA के जो मुज़ाकरात थे वो बराह रास्त वजीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो, हफीज पीरज़ादा और मौलाना कौसर नियाज़ी ने नहीं किए? और अक्रॉस द टेबल कौन बैठे हुए थे? मौलाना मुफ्ती महमूद और वो जो उस वक्त की अपोजिशन थी, नवाबजादा नसरुल्लाह वगैरह। इसी तरह 60s में जनरल अयूब खान ने ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई, उसमें आए। तो बराह रास्त मुज़ाकरात करें। मैं समझता हूँ कि इसमें वजीर आज़म भी एंटर हो, चाहे पूछ के आ जाएं जिनसे उन्होंने पूछना है कि सर मैं इधर जा सकता हूँ, तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। तो अच्छा ये बताइएगा कि इस वक्त हाउस अरेस्ट की बातें जो हैं वो सामने आई। PTI ने तो पहले इसकी तरदीद की कि हाउस अरेस्ट की ऑफ़र की गई और हमने मानने से इनकार कर दिया। अब हुकूमत भी इनकारी नज़र आती है। आपको लगता है कि हुकूमत ने ऐसी कोई पेशकश की होगी? मेरी इत्तलात के मुताबिक पेशकश की थी और वजीर आला जो हैं KPK अली अमीन गंडापुर, वो ये पेशकश लेके गए थे। और फिर जो PTI की टीम है उन्होंने इसके प्रोज और कॉन में गौर किया। मैं समझता हूँ कि उनको भी हकीकत पसंद आना एक रविश करनी चाहिए। इमरान खान साहब को ये बताया गया कि आप अस्करी शख्सियत से तनाव कर सकते हैं लेकिन आर्मी के साथ आप नहीं लड़ सकते, और ना ही किसी सियासतदान को लड़ना चाहिए। उन्हें वायलेंस को भी हर पॉलिटिकल पार्टी को डिनाउंस करना चाहिए। जहां तक नजरबंदी है, जेल से निकले स्टेप बाय स्टेप, तो फिर सेकंड स्टेज में नजरबंदी भी खत्म हो जाएगी। और वो कोई पहले लीडर नहीं है, बड़े सगीर में बड़े बड़े उलमा नजरबंद भी रहे हैं, तो किसी तरीके से बाहर आना चाहिए। मतलब जेल में काफी हो गया, या तो कोई किताब, बिल्कुल, अगर वो कोई किताब लिख रहे हैं जिसका कोई 1-2 बाब रहते हैं तो फिर उन्हें टाइम ले लेना चाहिए। अच्छा, लेकिन वो नजरबंदी में भी ले सकते हैं। अच्छा, अपोजिशन लीडर उमर अयूब ये कहते हैं प्रोफेसर साहब कि अब जो तीसरा दौर है मुज़ाकरात का, उसका इम्कान नजर नहीं आता। आपको नजर आता है? ये बयानात चलते रहते हैं क्योंकि दोनों साइड्स एक दूसरे पे दबाव डालती हैं, और वो इम्कानात तो हमेशा सियासत नाम ही इम्कानात का है। और इसमें जब ये राना सनाउल्लाह साहब ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जवाब में उन्होंने ये कहा, तो इस फिजा को सिर्फ इस वक्त फोकस हुकूमत और अपोजिशन का मुज़ाकरात पर होना चाहिए, मुज़ाकरात की कामयाबी पे होना चाहिए, और दिन में कई दफा इन्हें फॉलो अप मीटिंग्स करनी चाहिए और इस तरह के बयानात से परहेज करना चाहिए। अच्छा, तर्जुमान हुकूमती कमेटी जो है जो मुज़ाकरात के लिए बनाई गई, जो सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब हैं, उनका ये कहना है कि उन्होंने बल्कि एक्सेप्ट किया है इस बात को कि वो मुलाकात नहीं करवा सके हैं और उन्हें वादा पूरा करना चाहिए था। वादा ना पूरा करने की सूरत में अब जब कमेटी मुज़ाकरात करेगी तो फिर उस दौरान भी उनके वादे को सीरियसली नहीं लिया जाएगा। इसको आप कैसे देखते हैं? वो अब इरफान सिद्दीकी साहब मेरे उस्ताद हैं और मैं उनका बड़ा एहतराम करता हूँ, लेकिन उनके कई कालम मेरी नज़र से गुजरे थे जब आसिफ अली जरदारी साहब ने पूर्व मायदे में कहा था कि वादे कुरान और हदीस नहीं होते। तो इरफान सिद्दीकी साहब हमारे उस्ताद हैं, उनकी नसर जो है उस दौर में जो उन्होंने कालम वादों पे लिखे, तो मेरा ख्याल है कि वो दोबारा पढ़ने चाहिए। तो एक ये भी तासर नहीं देना चाहिए कि कमेटी बाइख्तियार है, बेख्तियार है। अगर बेख्तियार हैं आप तो फिर आपको उसके ऊपर कोई पोजीशन लेनी चाहिए पब्लिकली। और ये मैं समझता हूँ अफसोस की बात है कि जिसका उन्होंने इजहार किया कि मुलाकात नहीं करा सका, क्योंकि करा सके। पाकिस्तान की 75 साल की तारीख में अगर आप दोहराएं तो अब यही हमारे पास अफसोस के लिए होगा कि ये मुज़ाकरात कामयाब क्यों नहीं होते। पाकिस्तान को इतना नुकसान ना पहुंचता अगर फलां वक्त में मुज़ाकरात कामयाब हो जाते। तो इसकी कामयाबी के लिए हमें अपनी अनाओं से बाहर आना होगा और ताकत को समझना कि मैं आज ताकतवर हूँ और या मैं जेल में बैठ के हुकूमत पर ये दबाव डाल सकता हूँ। पाकिस्तान के लिए सोच के मुल्क को, पाकिस्तान को, रियासत को आगे बढ़ना है। आखिर 25 करोड़ लोग हैं, वो रोज इस तनाव से
इस पोलराइजेशन से तंग आए हुए हैं। तो अब प्रोफेसर साहब, राना सनाउल्लाह की भी आपने बातचीत सुनी है, उनकी बातचीत में भी यही नज़र आता है, तीसरा दौर जो है वो मुश्किल में पड़ा नज़र आता है। अब तो पीटीआई ने कह दिया है हम तहरीरी तौर पर देने को तैयार हैं, बानी पीटीआई की भी इजाज़त मिल गई है, बैरिस्टर गौहर ने भी बता दिया है कि जनाब बानी पीटीआई की इजाज़त से हम तहरीरी तौर पर देने को तैयार हैं। तो मुमकिन हो सकती है अब कोई बानी पीटीआई से मुलाकात करवा दी जाए, क्योंकि अब तो वो साहबजादा हामिद रज़ा ये कह रहे हैं कि जनाब किसी एक बंदे को ही इजाज़त मिल जाए जो उनसे अहकामात लेकर बाकी जो पार्टी है। ये बड़े अफसोसनाक बात है, क्योंकि ये कोई रियायत नहीं है। जेल मैनुअल जो ब्रिटिश टाइम में, इसके अंदर वकील से मिलना राइट है, और जेल के अंदर कोई ट्रायल हो रहा है तो साफियों का उस ट्रायल करना उनका राइट है। फेयर ट्रायल आर्टिकल 10 है कॉन्स्टिट्यूशन का। और फैमिली से मिलना, हफ्ते में एक दिन घर का खाना जाना, इन चीजों को हमने डील ये समझ ली। आज आजम नजीर तारड़ साहब यूनिवर्सिटी में हमारे सीनियर थे, वजीर कानून, वो मियां नवाज शरीफ के वकील थे, वो हर रोज मिलते थे और एतमाद हासिल करके आज लॉ मिनिस्टर हैं। तो ये जो पाकिस्तान में एक रवायत है कि कोई भी वजीर आजम, साबिक वजीर आजम है, उसको हर तरह के इंसानी हकूक से महरूम करना, इसके ऊपर पाकिस्तान की सोसाइटी को और अरबाब इख्तियार को सोचना होगा। एक वक्त था कि मियां नवाज शरीफ कैद थे जेल में, और उनकी एहलिया मोहतरमा जो है इंतकाल कर गई, और इंतकाल करने से कबल उनसे बात नहीं करवाई गई, और उसी जेल में उनकी बेटी भी वहाँ कैद थी। फिर जुल्फकार अली भुट्टो को भी हमने देखा। तो ये सारी आजमाइशें, ये गद्दारी के फतवे और हर तरह की बुनियादी हकूक से पामाली सिर्फ वजीर आजम के लिए क्यों है? बिल्कुल, और ये सियासी लीडरान के लिए ही क्यों है? क्योंकि हम देख ही सकते हैं कि जब निशाना बनने पर आते हैं फिर यही लीडरान वापस उन जेलों में होते हैं, और इनको उस वक्त जब ये हुकूमत में होते हैं तब कुछ ना कुछ ऐसा करना चाहिए जिनसे इनके लिए भी मुश्किलात आसान हो। लेकिन अच्छा चले ये बताइए, बड़ा अच्छा आपने ये बात की कि इसमें अब इन सियासतदानों का ही किरदार है, वो देखें कि वो किस अमल से गुजरे हैं, उन्हें सीखना चाहिए और उन्हें अच्छी रवायात कायम करनी चाहिए, तभी माशरा आगे बढ़े। बिल्कुल। तो प्रोफेसर साहब, एक और बात जो बड़ी खटक रही है वो ये है कि मुतालबात पीटीआई की हद तक महदूद हैं। इस वक्त मईशत में बहरान है और हम सिर्फ जो महंगाई की शरह उसको कम करने में कामयाब हुए हैं, महंगाई तो अभी भी बढ़ रही है। तो आप क्या सोचते हैं कि इस सूरत हाल में मुज़ाकरात क्या उस पर नहीं होने चाहिए? हम सिर्फ एक पार्टी के लिए मुज़ाकरात क्यों कर रहे हैं? यहाँ पर तो एक ग्रैंड कंसेंसस इस बात पर भी होना चाहिए पार्टीज का कि मईशत पर अब कोई बात नहीं करेगा। मेरा ख्याल है ये सियासी तनाव और ये सबसे बड़ा इस वक्त हमारा है। अगर ये दूर हो जाता है, हुकूमत को अगले 3 साल मिलते हैं, पार्लियामेंट के अंदर अपोजिशन का किरदार अदा करती है, तो सब नंबर 1 फोकस किसी भी मुल्क में नॉर्मल हालात में इकोनॉमी होती है, इन्फ्लेशन होती है, और जो बैरूनी और अंदरूनी कर्जे हैं, बैलेंस ऑफ पेमेंट होता है। लेकिन हमारे यहाँ ये टॉप न्यूज बनती ही नहीं। हमारे यहाँ इंतशार और सियासी अदम इस्तेहकाम टॉप न्यूज बनती है। राइट। तो उसके लिए अब बांग्लादेश को देख लें, वहां पे जब तक सियासी इस्तेहकाम रहा, इकोनॉमी ठीक, जब वहां इंतशार आ गया तो अब वो भी इकोनॉमी की खबरें पीछे चली गई। तो इकोनॉमी की खबरों को आगे लाने के लिए होगा, और इन सियासी पार्टियों के पास तो अपने इकोनॉमिस्ट भी नहीं। राइट। ये डेपुटेशन पे लोग IMF से मांगते हैं, किसी बैंक से मांगते हैं और कहते हैं कि जी हमें दें। आप देख लें, कोई भी पार्टी ज़हन में ले आए, क्या इनके पास कोई 5-6 इकोनॉमिस्ट हैं पार्टी? बिल्कुल ठीक। प्रोफेसर ताहिर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। इन पॉइंट टेकन सेड, क्योंकि जब तक सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा, जब तक मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ेंगे, जब तक ये डेडलॉक जो इस वक्त बरकरार है वो नहीं हटेगा, तब तक हम मईशत को किसी डगर पर नहीं ला सकेंगे। मईशत में बहरान ही रहेगा, कोई ना कोई एहतजाज कर रहा होगा, सड़कें ब्लॉक होंगी, और जो बाहर बैठे इन्वेस्टर्स हैं वो ये सोच रहे होंगे कि क्या इन्वेस्ट करें ना करें। इसीलिए आज प्रोग्राम में हमने मदऊ भी किया है एक ऐसे ही बिजनेसमैन को, लेकिन हम आगे चलकर उन पर बात करेंगे। अभी हम वज़ीर आज़म की बात करते हैं, जो कि गुज़श्ता रोज़ एक रोज़ दौरे पर कराची गए थे, जिसमें कराची आमद पर वज़ीर आला मुराद अली शाह और गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी ने इस्तकबाल किया उनका। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज कराची में मुनक़िदा तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पहली बार स्टॉक मार्केट का दौरा करने पर खुशी हुई। हमारी कामयाबियाँ टीम वर्क का नतीजा हैं। हमें अब माशी नमो की जानिब बढ़ना है। स्टॉक मार्केट की तेज़ी को अब मईशत की बेहतरी के लिए इस्तेमाल करना है। माजी में भी
बड़े खुशनुमा प्रोग्राम देखे और सुने हैं। वज़ीर आज़म ने मजीद ये भी कहा कि ज़्यादा टैक्स पाकिस्तान को नहीं चलने देंगे, हमें IMF से किए गए मुआहदे पूरे करने हैं, ताहम वक्त आने पर IMF को खैर बात भी कह देंगे। हमें IMF की जो कमिटमेंट्स है उनको ऑनर करना है। ये नहीं हो सकता कि हम जनाब अब टेक ऑफ करने की पोजीशन में उनको जी टाटा बाय बाय, वी विल से देम बाय बाय एंड गुड बाय फॉर एवर, बट व्हेन द टाइम कम्स अब हमें ग्रोथ की तरफ बढ़ना है। और जो लोग ये डरावा दे रहे हैं कि जनाब ग्रोथ होगी तो इंजन जो है वो हीट अप हो जाएगा और फिर वो बूम एंड बस्ट होगा और ये होगा और वो होगा, आपकी जो मेहनत है, आपकी जो एक्सपर्टीज है, उसको हम किस तरीके से हम उसको जोड़ें और पाकिस्तान को उस रास्ते पर ले जाएं जिसको तरक्की खुशहाली का सफर कहते हैं। उसके लिए I am absolutely ready now to sit down with you and listen to you, not deliver my hodgepodge sermon, rather listen to your lifelong experience. मईशत में बूम उठाएगा और उसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि हम IMF को खैर बात कह देंगे। सुनने में तो बहुत अच्छा है। उम्मीद करते हैं वज़ीर आज़म किसी तरह से इस पर अमल दरामद भी करवा सकें। उन्होंने मजीद ये भी, हमें बैंकों से सरमाया चाहिए। आज शरह सूद 13% पर आ गई है और चाहता हूँ ये और कम हो, 6 पर आ जाए। बरामदात पर मबनी ग्रोथ बढ़ाई जाए, इसके लिए तजावीज़ भी दें। वज़ीर आज़म का ये भी कहना था कि हमारे पास कुदरती वसाइल हैं, हमें यहाँ इंडस्ट्री लगाने के लिए काम करना है ताकि लोगों को नौकरियाँ मिलें। इसके लिए भी मुझे आप लोगों से तजावीज़ चाहिए। तो तजावीज़ उन्होंने हासिल की हैं और मुख्तलिफ हलकों से मुलाकात के दौरान मुख्तलिफ तजावीज़ भी फॉर श्योर उनको दी गई होंगी। लेकिन उम्मीद करते हैं कि जल्द अज जल्द आवाम तक ये रिलीफ पहुँचाया जाए। हम ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। वेलकम बैक। क्रिकेट की बात से कैसे आपको दूर रख सकते हैं। क्रिकेट एक ऐसा खेल है जिसके बारे में हर पाकिस्तानी दीवाना है और इस वक्त पूरी तवज्जो चैंपियंस ट्रॉफी पर है। चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से हमने आपको पिछले 2 शोज़ में आगाह किया कि इस वक्त स्टेडियम्स की क्या हाल हैं, तज़ीनो आराइश का काम जारी है, उसके लिए क्या कुछ हो रहा है। स्पेशली हमने पहले आपको बताया लाहौर के बारे में, 25 जनवरी उसकी आखिरी तारीख है। यूसुफ भाई ने हमें बताया कि उधर सूरत हाल क्या है, तेज़ी से काम जारी है और इस वक्त पूरा फोकस जो है लाहौर के स्टेडियम के लिए इसलिए है कि चैंपियंस ट्रॉफी में सबसे ज़्यादा मैचेस यहीं पर होने वाले हैं। इसके अलावा कराची स्टेडियम का हाल हमने बताया, उसके लिए हमारे साथ ज़ुबैर नज़ीर मौजूद थे। बताया कि इसी महीने में उसको भी कंप्लीट करने का सोचा गया है और चैंपियंस ट्रॉफी 2025 की तैयारियों के सिलसिले में लाहौर कराची के बाद अब रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम की बात करते हैं। तामीराती काम तेज़ी से जारी है और स्टेडियम में नई नशिस्तों के अलावा पवेलियन और ग्राउंड को अपग्रेड किया जा रहा है। इस हवाले से मज़ीद बात करने के लिए भी हमारे साथ हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं। जुल्फ़कार बेग, उन्हीं से इजाज़त लेते हैं। जुल्फ़कार, बताइएगा क्या तफसीलात है आपके पास? जी, इस वक्त मैं रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में मौजूद हूँ। लाहौर और कराची के बाद रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम का भी तामीराती काम तेज़ी से जारी है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के जो चेयरमैन हैं मोहसिन नकवी के विजन के मुताबिक इस स्टेडियम को बैनुल-अक़वामी मेयार के मुताबिक अपग्रेड किया जा रहा है, जिसके लिए तमाम वेन्यूज़ को इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक तैयार किया जा रहा है। नशिस्तें लगाई जा रही हैं, नई लाइट्स लगेंगी और इसके साथ नए पवेलियन के साथ साथ जो सिटिंग एरिया है उसको भी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक ऑर्गेनाइज़ किया जाएगा। रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम एक तारीखी अहमियत का हामिल स्टेडियम है जहाँ पे बैनुल-अक़वामी क्रिकेट के मैचेस का इनेकाद किया जा चुका है और इस स्टेडियम के अंदर चैंपियंस ट्रॉफी का जो मैचेस का इनेकाद किया जाएगा, इसमें जो खिलाड़ी अपनी किस्मत आजमाएंगे। जहाँ तक स्टेडियम का ताल्लुक़ है, इस तारीखी अहमियत के स्टेडियम के अंदर इंटरनेशनल मैचेस भी खेले गए हैं, मुख्तलिफ इंटरनेशनल सीरीज़ भी खेली जा चुकी हैं और जैसा कि आप मेरे अक़ब में देख रहे हैं, यहाँ पे स्टेडियम में नशिस्तें लगाई जा रही हैं और इन नशिस्तों के बाद इस स्टेडियम के अंदर जो सिटिंग कैपेसिटी है उसको भी बढ़ाया जाएगा और इसके साथ साथ हॉस्पिटैलिटी जो बॉक्सेस हैं उनको भी अपग्रेड किया जा रहा है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग फैसिलिटेट हो सकें और ज़्यादा से ज़्यादा मैचेस को एंजॉय कर सकें। क्रिकेट एक जुनून का नाम है, एक पैशन का नाम है और पाकिस्तान की कौम क्रिकेट को बहुत ज़्यादा पसंद करती है और हुकूमती सतह पर भी मौसर इक़दाम किए जा रहे हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तान में इंटरनेशनल मैचेस का इनेकाद किया जा सके। इस ज़िम्मे में न सिर्फ स्टेडियम को अपग्रेड किया जा रहा है बल्कि स्टेडियम से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं उसको भी बेहतर किया जा रहा है। जी
बहुत शुक्रिया जुल्फ़िकार बेग आपका। आपने सुना ही है कि इस वक्त वहाँ पर भी तामीराती काम इस वक्त पूरी शिद्दत से जारी है और कोशिश ये की जा रही है कि जनवरी में ही ये सारा काम मुकम्मल कर लिया जाए और तीनों स्टेडियम्स तैयार खड़े हों और स्क्रीन्स चेंज की जा रही हैं, सीट्स चेंज की जा रही हैं, बैरियर्स चेंज किए जा रहे हैं और एक नया लुक दिया जा रहा है इन स्टेडियम्स को, ताकि आने वाले जितने भी जो सीरीज़ हैं, जो यहाँ पर ट्रॉफीज़ हैं, वो करवाई जा सकें। और अब चूँकि हम चैम्पियंस ट्रॉफी की बात कर चुके हैं, ट्राई नेशन सीरीज़ की भी बात कर लेते हैं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने पाकिस्तान, न्यूजीलैंड और जनूबी अफ्रीका के दरमियान सैफ अफ्रीकी सीरीज़ का मकाम तब्दील कर दिया है और अब ये वाज़ेह है तब्दील करने से कि वो कहाँ पर होने जा रही हैं। वो इन्हीं स्टेडियम्स में होने जा रही है और ट्राई नेशन सीरीज़ अब मुल्तान की बजाय कराची और लाहौर में खेली जाएगी। PCB इलामे के मुताबिक ये फैसला बोर्ड के उन अपग्रेड शुदा मकामात की तैयारी पर एतमाद, खिलाड़ियों, ऑफिशल्स और शायकीन के लिए आलमी मयार के तजर्बे की फराहमी की अक्कासी करता है। और दूसरी जानिब चैम्पियंस ट्रॉफी की तैयारियां भी भरपूर अंदाज में जारी हैं जनाब, जिसमें लिए कज़ाफ़ी स्टेडियम की गुंजाइश 35,000 तमाशाइयों तक बढ़ा दी गई है और पूरे स्टेडियम में नई कुर्सियां लगा दी गई हैं। स्टेडियम में ब्रॉडकास्ट के मयार को बेहतर बनाने के लिए 480 जदीद LEDs लाइट्स नस्ब की गई हैं जो शायकीन के लिए शानदार व्यूइंग क्वालिटी फराहम करेंगी और तमाशाइयों के तजर्बे को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए बड़े डिजिटल रिप्ले स्क्रीन्स भी लगाए गए हैं, आइंदा हफ्ते नस्ब कर दी जाएंगी। दूसरी जानिब कौमी बैटर फ़खर ज़मान के हवाले से बड़ी दिलचस्प जो न्यूज़ आ रही है, मद्दाहों को खुशखबरी ये सुनाते हैं कि वो पाकिस्तान की आइंदा वाइट बॉल सीरीज़ में एक्शन में नजर आएंगे। बहुत मुतालबात किए जा रहे थे कि फ़खर ज़मान को वापस टीम में लेकर आए, तो जनाब वो आ गए हैं और अब वो एक्शन में नजर आएंगे। हालिया इंटरव्यू में पाकिस्तानी टीम में वापसी के हवाले से इजहार ख्याल करते हुए फ़खर ज़मान ने कहा कि मैंने सिलेक्टर्स हेड कोच से बात की है, हर कोई चाहता है था कि पाकिस्तान में होने वाली चैम्पियंस ट्रॉफी में वो खेलें और आप मुझे पाकिस्तान की आइंदा वाइट बॉल सीरीज़ में देखेंगे। फ़खर ज़मान ने कहा कि फ़िलहाल तवज्जो सिर्फ मुकम्मल फिट होने पर है, चैम्पियंस ट्रॉफी 2025 के लिए ख़ुद को कौमी टीम के लिए दस्तयाब बनाने पर मरकूज़ है। और ये आपने देखा कि हमने एक राउंड अप दिया। राउंड अप के बाद आपको एक ख़ास जो है एक लम्हा दिखाते हैं जो क्रिकेट की तारीख में एक और रकम कर दिया गया है। प्रोग्राम में आपको ये बताएं कि न्यूजीलैंड ने श्रीलंका के खिलाफ दूसरे वनडे में फतह हासिल करके 3 मैचों की सीरीज़ अपने नाम कर ली है और श्रीलंका की दावत पर न्यूजीलैंड ने पहले बैटिंग की, श्रीलंका को जीत के लिए 256 रन का हदफ दिया। न्यूजीलैंड के रचन रविंद्र और मार्क चैपमैन ने शानदार बल्लेबाजी की। बारिश की वजह से मैच को 37 ओवर्स तक महदूद किया गया। कीवी फील्डर की बात करते हैं जिसकी वजह से हमने आपको ये स्टोरी भी शेयर की है। एक राउंड अप में इसको शामिल करना बहुत ज़रूरी था क्योंकि कीवी फील्डर का तारीख साथ मुश्किल तरीन कैच कीवी फील्डर नेथन स्मिथ ने डीप फील्ड में खड़े हुए किया और इस दौरान श्रीलंका के खिलाड़ी ने उड़ता हुआ शॉट मारा तो नेथन ने भागकर डाइव मारी और शानदार कैच पकड़ा। आप देख ही रहे स्क्रीन पर, शानदार कैच था। आपको देखने में बहुत आसान लगता होगा स्क्रीन पर कि आप डाइव करेंगे, आपके हाथ में गेंद आ जाएगा, लेकिन जब आप फील्ड में होते 3D चीज़ें नज़र आ रही होती हैं जहाँ पर आपको एंगल्स का ख्याल रखना होता है, कैच कितनी रफ्तार से आ रहा है उसका ख्याल रखना होता है। तो नेथन का ये कैच, इस पर कमेंटेटर, ग्राउंड में बैठे शायकीन, सोशल मीडिया सार्फिन सब हैरान रह गए कि कैसा ज़बरदस्त कैच था। और मुबस्सिरीन का ये कहना था कि क्रिकेट की 100 साल तारीख का कैच बहुत आसानी और महारत के साथ नेथन ने पकड़ा है, जो हमने आपको दिखाया। और इसी पर हम जो ये क्रिकेट का एक राउंड अप था वो मुकम्मल हुआ है। अब ब्रेक पर जाने से पहले आपको बताते चलें कि ब्रेक के बाद हमारे साथ एक आर्टिस्ट मौजूद होंगी, बहुत ज़बरदस्त उनका आर्ट वर्क है, बताएंगे उसके बारे में इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। शो की इब्तिदा में हमने मईशत पर बात की थी और हमने जिक्र किया था कि पाकिस्तान को कैसे देखते हैं बाहर बैठे इन्वेस्टर्स और पाकिस्तानी बाहर जाकर कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। इस पर एक ख़ास मुलाकात हम आपसे करवाने वाले हैं। केन्स चैम्बर ऑफ कॉमर्स की तरफ से बेहतरीन बिजनेसमैन का अवार्ड जीतने वाले पाकिस्तानी हसन अली, जो कि ऑस्ट्रेलिया में ही मुकीम है, 25 साल से वहाँ मुकीम है, लेकिन एक सिंपल सी बिजनेस आइडिया से उन्होंने ये अवार्ड अपने नाम किया है। हसन अली क्वीनलैंड स्टेट में अवार्ड जीतने वाले पहले पाकिस्तानी हैं और उन्हें क्वीनलैंड पार्लियामेंट की जानिब से भी सनद से नवाजा गया है। इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं। थैंक यू वेरी मच हसन, हमें ज्वाइन करने के लिए। आप कैसे हैं? वेरी गुड, थैंक यू अनीक फॉर हैविंग मी हियर। अच्छा, सबसे पहले ये बताइएगा ये सिंपल सा आइडिया था क्या और आपको कैसे आया ये आइडिया? ये सिंपल आइडिया पाकिस्तान से आया और इसकी तराश खराश ऑस्ट्रेलिया में हुई। ये सिंपल आइडिया सिर्फ ये था कि आयनिंग हमारे घर जो लोग करने आते थे, राइट, उसको देख के मुझे ख्याल आया कि ये ऑस्ट्रेलिया में भी किया जा सकता है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में आयनिंग के लिए लोग दूर दराज जगहों पे सफ़र करना पड़ता है, जाना पड़ता है, उठाना पड़ता है।
لیکن ہم نے وہ ہر چیز ان سے نکال کے اس کی لک آفٹر ہم کرتے ہیں. بالکل. تو ادھر تو بہت بڑی بڑی مشینز وہاں پہ موجود ہوتی ہیں اور آپ باسکٹ سے جو ہے اپنے کپڑے پہلے دھوتے بھی ہیں پھر خود آئرن کرتے ہیں, تو اٹ ٹیکس اے لاٹ آف ٹائم, تو آپ نے اس کو بچانے کی کوشش کی وہاں پہ. ایبسولوٹلی رائٹ. تو اس کے بعد یہ کیا ڈڈ یو ہیو اینی کوالیفیکیشنز اس سے متعلق جو آپ نے جس سے آپ کو سپورٹ ملی وہاں پر یہ کام کرنے کے لیے؟ ہاں جی, میرے پاس بزنس ایجوکیشن تھی. آئی ہیو 3 degrees, زبردست. انکلوڈنگ 1 from پاکستان اینڈ 1 from یونائٹیڈ کنگڈم. سو اس بزنس آئیڈیا پہ ہم نے جو بزنس کے بیسک فنڈامنٹلز ہیں اس کو اپلائی کر کے, اس کی تراش خراش کر کے اس کو اسٹیٹ لیول پہ اپلائی کیا, تو اس کی بہت زیادہ پذیر آئی ہوئی. میرا بزنس جنگل کی آگ کی طرح ہر طرف پھیل گیا. زبردست زبردست. وہ تو ہم دیکھ ہی رہے ہیں. پھر آپ کو بیکس کا ایوارڈ بھی دیا گیا. ہاں جی, اس کے نتیجے میں مجھے کوئنز لینڈ چیمبر آف کامرس نے کوئنز لینڈ کا سب سے بڑا بزنس ایکسلنس ایوارڈ دیا, جو کہ اٹس اے ویری پریسٹیجیس میٹر, اور آئی واز دا فرسٹ پاکستانی ان کوئنز لینڈ ٹو بی اوارڈڈ دیٹ ایوارڈ. لیکن میرے لیے جو فخر کی سب سے زیادہ بات ہے وہ یہ ایوارڈ تو ہے ہی کہ میری سروسز کو کوئنز لینڈ پارلیمنٹ نے بھی ریکگنائز کیا, بیکاز آئی واز اے پائنیئرنگ بزنس مین. تو میں نے آسٹریلین سوسائٹی کے لیے ایک نئی جو ہے وہ چیز انٹروڈیوس کروائی جس سے بہت سے آسٹریلین سٹیزن کی زندگی میں آسانی آئی. تو پارلیمنٹ نے اس فیکٹ کو ریکگنائز کرتے ہوئے مجھے اسپیشل سند دی. کیا بات ہے, کیا بات ہے. وی آر پراؤڈ آف یو, کیونکہ ہم ایسے ہی پاکستانی اور چاہیے ہمیں جو باہر جائیں اور اپنا لوہا اس طرح سے بنوائیں, اپنا کام کر کے دکھائیں وہ خود نہیں کر پا رہے ہیں. تو یہ بتائیے گا کہ اس کی ایکسپینشن کی اس وقت کس سے بزنس آپ کا وہاں جاری ہے؟ اس وقت I have the 90% market share in ironing industry in Queensland, Cairns. میرے پاس آسٹریلین آرمی, پولیس, سوشل سروسز, زبردست, NDIS کا I am preferred supplier, اور ہم آگے ایکسپینشن پلان کر رہے ہیں دبئی میں. Because Dubai is the next biggest market for domestic services. Why not industry. Pakistan? پاکستان میں تھوڑی سی کمپلیکیشنس ہیں. دیکھیں, اٹس اے بیوٹیفل انویسٹمنٹ ڈیسٹینیشن, لیکن یہاں پہ جو لوز اور جو کیپٹل پروٹیکشن ہے وہ اتنی نہیں ہے. مثلا کچھ روشنی ڈالیں گے؟ میں مثال دیتا ہوں, میری پراپرٹیز ہیں ادھر پاکستان میں کچھ. میں ہر سال جب واپس آتا ہوں اس میں پٹواری صاحب کچھ نہ کچھ رد و بدل کر دیتے ہیں. بس وہ اتنی سی کرتے ہیں کہ جسے پیسے ویسے دے کے کام ہو جائے. تو اس سے تھوڑا سا ڈر آتا ہے کہ اگر کچھ زیادہ خرابی کر دے تو ہم پھر کیا کر سکتے ہیں. تو اس کانسیپٹ نے نا تھوڑا سا جو بھی لوگ اس کے انچارج ہیں انہیں خیال کرنا چاہیے. نہیں تو اگر یہاں پہ کیپٹل پروٹیکشن ہو اور باقی ایوری تھنگ از رائٹ, ادھر بہت زیادہ بزنس آ سکتا ہے. بہت سے لوگ بزنس کرنا چاہتے ہیں پاکستان میں, کیونکہ ادھر کا جو ڈیموگرافکس ہے پاکستان کا, اٹس اے بیوٹیفل ڈیموگرافک ٹو ڈو بزنس ود. کہ پاکستان میں جو ینگ لوگوں کی تعداد ہے بہت زیادہ ہے, تو ہم ان کو بالکل فلفل کر سکتے ہیں. ہمیں صرف تھوڑا سی جو ہے نا اسپیشل سپورٹ چاہیے. تو دیکھیں کیا ہوتا ہے اس سلسلے میں. نہیں, یہ تو صورتحال میں پٹواری صاحبان پلیز ذرا یہ باہر کی جو کم از کم جو آمدن ہے اس پر تو نہ روک ٹوک کریں. اچھا, تو پاکستانی یہاں سے جا کے کیسے وہاں پر بزنس کر سکتے ہیں, یہ کام کر سکتے ہیں؟ نارملی تو نوکریاں ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں اور ایک ایوریج لائف گزارتے ہیں. ایک ایوریج لائف سے آپ اوپر کیسے جا سکتے ہیں وہاں پر؟ دیکھیں سب, میرے خیال میں جو سب سے پہلا اسٹیپ ہے کہ یو شوڈ جسٹ ڈائیو ان, decide something and do it. Especially country like Australia, it's a premium business destination. It's a country of beautiful people. They're very liberal, they're very welcoming. Law and order situation is thousands times better than America or Canada. Just imagine کریں کہ پولیس مین وہاں پہ گن کیری نہیں کرتا. کیا بات ہے. تو it's very good. So only thing you have to do is to کیونکہ وہاں پہ جو کنزیومرزم ہے اٹس ویری ایڈوانس, کہ جو آپ کہیں گے آپ کو اس کو ڈیلیور کرنا پڑے گا. تو ان چیزوں کے ساتھ اگر آپ کوئی بھی بزنس شروع کریں گے تو یو وڈ بی ویری سکسیزفل. اگر آپ دیکھیں تو آسٹریلیا میں بہت سے پاکستانی بزنس ہیں, دے ویری ویری سکسیزفل. تو اس کے لیے صرف اور صرف آپ میں تھوڑی سی کریج ہونی چاہیے کہ اس
वेजिज मेंटालिटी से बाहर आके तो बिजनेस में स्टेप रखें, इट्स अ ब्यूटीफुल प्लेस टू बी इन। तो चलें, हमने आपकी अचीवमेंट तो देख ली, आपका अवार्ड भी हमने देखा, और उसके साथ साथ हमने ये भी जाना कि आप बिज़नेस पॉइंट ऑफ व्यू से पाकिस्तान को कैसे देखते हैं और ऑस्ट्रेलिया में क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं। लेकिन इसके साथ साथ एक आम पाकिस्तानी, उसकी क्या कहानी है? एक आम पाकिस्तानी कैसे यहाँ से गया और उसने वहाँ पर एक बड़ी कंपनी अपने नाम कर ली, उसको खोला, उसमें बल्कि एम्प्लॉयमेंट जो है वहाँ पर एम्प्लॉयमेंट दी ऑस्ट्रेलियंस को जो वहाँ पर मौजूद हैं। तो ये जर्नी के ऊपर ज़रा नज़र डालिएगा। देखिए, पाकिस्तान में मेरे पास जो सबसे बड़ा टूल था वो लैंग्वेज स्किल थी। पाकिस्तान में मैं आई वाज एजुकेटेड एट हेलेक कॉलेज ऑफ कॉमर्स। I tell you, it's the best institution I ever have been. तो उस एजुकेशन के साथ जब मैं वहाँ गया, मेरे पास लैंग्वेज स्किल थी और साथ में मेरे पास जो बिजनेस डिग्री थी, और मैंने कभी हेजिटेट नहीं किया। मुझे कोई छोटा काम मिला, बड़ा काम मिला, मैंने शुरू में किया। उसके बाद मुझे ASX ऑस्ट्रेलियन स्टॉक एक्सचेंज पे मैं डीलर रहा हूँ बहुत देर तक। अच्छा, स्टॉक एक्सचेंज पे तो वहीं उसके बाद जब हम केन्स शहर में आए तो मेरे 2 बेटे थे। मेरी शादी है, मेरी वाइफ ऑस्ट्रेलियन है वहाँ पे, तो मेरी वाइफ और हम दोनों कॉर्पोरेट थे, हम दोनों कॉर्पोरेट लाइफ में थे। तो मेरा जो बेटा जब एक हुआ तो हमने डिसाइड किया कि ये बच्चे के साथ ज़्यादती है कि दोनों माँ बाप काम पे गए हुए हैं और बच्चा नैनियों के पास है। तो हमने डिसाइड किया कि एक को क्विट करना चाहिए। तो मैंने वॉलंटियर किया कि मैं क्विट करूंगा क्योंकि मैं पाकिस्तानी हूँ, हम टफ हैं, हम रफ हैं, स्ट्रीट स्मार्ट, हम स्ट्रीट स्मार्ट हैं, वी कैन मेक एनीथिंग हैपन। तो मैंने वो फिर छोड़ के तो मैंने ये डिसाइड किया कि मैं एक अपना बिजनेस करूँगा। लेकिन उस बिज़नेस के लिए मेरे पास क्राइटेरिया था कि वो सुबह 9 से 5 बजे तक हो, इस तरह करके, ताकि मैं अपने बेटे को स्कूल ले जा सकूं, ला सकूं, उसकी किसी दोस्त की बर्थडे पे ले जाना है वहाँ पे लेके जाऊँ, इस किस्म के काम। तो मुझे कोई वैसा बिजनेस नहीं मिला। तो बिकॉज आई वाज अ ट्रेन्ड मैनेजर एज एन इन बिजनेस, तो मैंने अपना बिजनेस क्रिएट किया। उसके लिए उसकी नोक पलक सवारी, उसको हर चीज़ ठीक करके कमाल। तो उस पे जो आपने कारनामा सर अंजाम दिया है वो सभी हम देख रहे हैं, और थैंक यू वेरी मच हसन हमें ज्वाइन करने के लिए, अपनी स्टोरी शेयर करने के लिए। और ये हमारे नाज़रीन के लिए बहुत हौसला अफजा है कि पाकिस्तानी यहाँ से जाकर बाहर अपने बड़े बड़े बिजनेसेस भी खोल सकते हैं और उसके साथ साथ इन्वेस्टमेंट अपनी बाहर सिक्योर ममालिक में भी रख सकते हैं। लेकिन एक जिम्मेदारी हम पर भी आयद होती है कि हम ऐसे इन्वेस्टर्स को यहाँ पर भी वो माहौल दें कि जो रेमिटेंसेस की बात बार बार करती है ना हुकूमत के, रेमिटेंसेस आ रही हैं, रेमिटेंसेस आ रही हैं, तो जनाब सिर्फ रेमिटेंसेस अपने जो फैमिली मेम्बरान हैं उनको हेल्प आउट करना नहीं होना चाहिए, बिल्कुल ब्लैक को वाइट करना नहीं होना चाहिए, बल्कि उसके साथ साथ ये भी होना चाहिए कि बाहर के जो इन्वेस्टर्स हैं जो कारोबार करना चाहते हैं वो इसको एक बेहतरीन डेस्टिनेशन और एक सिक्योर डेस्टिनेशन के तौर पर देखें। हम ब्रेक के बाद आ सकते हैं। वेलकम बैक। कोहपेमा सरबाज खान को कौन नहीं जानता, लेकिन आप ये नहीं जानते कि वो अब कोहपेमाई का स्कूल भी खोल रहे हैं। कब और कहां वो ये खोलेंगे स्कूल, जानते हैं सेगमेंट सफर शर्त में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वकार अहमद और आप देख रहे हैं सफ़र शर्त। सरबाज खान साहब पाकिस्तान की तारीख के वो कमाल इंसान हैं जिन पे हमें एक इस हवाले से फ़ख्र है कि इनकी जो अचीवमेंट है वो बड़ी कमाल है। यानी 14 की 14 बुलंद तरीन चोटियाँ सर कर लेना, और उसमें से जो 12 हैं वो अल्पाइन स्टाइल में बग़ैर ऑक्सीजन के सर करना। मेरा ख्याल है कि शायद सरबाज खान के नाम के इंस्टीट्यूशंस होने चाहिए इस मुल्क में। सरबाज खान सिलेबस में, निसाबों में होना चाहिए ताकि हमारे बच्चों के लिए एक इंस्पिरेशनल फिगर के तौर पे सामने आए। पाकिस्तान पहाड़ों की सरजमीन है, यहाँ पे सबसे नंबर 1 स्पोर्ट्स जो है वो कोहपेमाई होनी चाहिए। ये वो तमाम चीज़ें हैं जो कि होनी चाहिए कि लंबी गर्दान है नहीं। सरबाज साहब, आप जब देखते हैं क्योंकि आप इस पूरी फील्ड के अंदर हैं, सिर्फ ये नहीं है कि मतलब पाकिस्तानी माउंटेनियर इस फील्ड के अंदर है, बल्कि आपने इंटरनेशनल माउंटेनियर्स के साथ आपका बहुत एक्सपोजर रहा, फिर इंटरनेशनली नेपाल को आपने देखा, दुनिया में मुख्तलिफ ममालिक देखे कि वो कोहपेमाई के वाले से उनके इदारे कैसे काम करते हैं वगैरह वगैरह, तो एक बहुत बड़ा एक्सपोजर है। आप समझते हैं कि पाकिस्तान किन किन जगहों पर कमी का शिकार है और क्या हमें करना चाहिए इस फील्ड के लिए? एज ए माउंटेनियर जब मैंने स्टार्ट की और ये 14 कंप्लीट की, इसमें मुझे एक चीज़ जो मिसिंग रही, यही कोई इदारा, कोई इंस्टीट्यूट ऐसा,
کوئی سکول جو کہ ہمیں صحیح معنوں میں آپ کو ٹرین کرے, صحیح معنوں میں پہاڑوں کے بارے میں آپ کو بتائیں, ہمارے ماؤنٹینئرز کی ہسٹری کے بارے میں بتائے, دنیا کی ہسٹری کے بارے میں بتائے. میرے خیال میں زیرو. اور آپ نے بغیر سیکھے کیا نا, مطلب کسی اسکول سے یا اس میں ٹریننگ لینے کے بغیر آپ نے, تو یہ چیز مسنگ رہی ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ آنے والے وقت میں اسی کمی کو ہم ینگسٹرز کے لیے, آنے والے نسل کے لیے اسی چیز کو ہم اسی چیز کو کم کرے, اور ان کو ہم نے جو فیس کیا وہ ان کو فیس کرنا نہ پڑے. وہ پراپر اسکولوں میں پراپر ادارے سے جو ماؤنٹینئرنگ کے لیے بنا ہو. ہمارے یہاں پہ بہت زیادہ پوٹینشیل ہے ماؤنٹینئرنگ کے حوالے سے, کیونکہ آپ کے پاس 8,000 سے بلند جو دنیا میں 14 ہے, ان میں سے 5 آپ کے پاس ہے, ہمارے پاس ہے, پاکستان کے پاس ہے, اور 6,000 اور 7,000 کی بات کر رہا ہوں. بہت رومانٹک معاملات نہیں ہو گئے, مطلب یہ دیکھیں نا پتے ہم اینیمیٹڈ موویز میں ہم دیکھتے ہیں, اس کی ضرورت ہی نہیں پڑتی ہے کہ آپ کو کوئی بیک گراؤنڈ میوزک اور اس کی ضرورت ہی نہیں ہے. بالکل. تو یہ جو آپ کہہ رہے ہیں یہ بہت اہم پوائنٹ ہے کہ ایک حمزہ کی ہم بات کریں یا شمشال کی یا سکردو کی, کسی بھی جگہ کی, تو یہ جہاں تو بنا بنایا مٹیریل ہے نا. آپ نے بچپن سے آپ چراگاہوں میں جاتے ہیں, آپ کے لیے پہاڑ کا معاملہ ہے ہی نہیں معاملہ, لیکن اگر تھوڑی سی ٹریننگ جو ہے آپ سمجھتے ہیں وہ ضروری ہے, تو اس سے یہ بنا بنایا مٹیریل جو ہے یہ نکھر سکتا ہے. بالکل وقار بھائی, بالکل, کیونکہ ہم یہاں پہ رہتے ہیں, اس ایلیویشن پہ رہتے ہیں, ہمیں پہاڑ کے ساتھ کس طرح کھیلنا ہے, کس انداز سے ہم نے چڑھنا ہے, کہاں روک سے کس طرح جانا ہے, آئس میں کس طرح جانا ہے, ہمیں سب کچھ پتہ ہے. لیکن جو انٹرنیشنل رولز کے مطابق جو ہے, کیونکہ انٹرنیشنل لوگ یہاں پہ آتے ہیں, تو ان کے ساتھ ہم نے اس کھیل کو کھیلنا ہے, تو ہمیں اس میں زیادہ تر لینگویج کا بھی بڑا وہ ہو رہا ہے. تو جب تک ہم کوئی ادارہ نہیں بنائیں بڑے پیمانے پہ, چھوٹے چھوٹے تو ہر لوگ کرتے ہیں پرائیویٹ سیکٹر, لیکن ہمیں ایک IFMG جو کہ سرٹیفائڈ ماؤنٹین گائیڈ کا جو سرٹیفکیٹ ہوتا ہے, ایون علی بھائی مرحوم کے پاس نہیں تھا. تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بندے نکلے یہاں سے. آلریڈی تو کچھ اسکول جو ہے, جس طرح شمشال کا اسکول ہے, وہ خیر آپ ابھی بنا, تو پاکستان میں کچھ چھوٹے موٹے جو اسکولز ہیں وہ نجی سطح کے دیکھا جائے تو بالکل کوئی گورنمنٹ لیول پر ہے نہیں ہے ابھی تک دیکھا جائے تو. میرے خیال میں الپائن کلب ہے ایک جو کہ اس کے لیے بنا ہوا ہے, لیکن ہم نے اس کے متعلق بھی کوئی خاطر خواہ ہم نے ریزلٹس نہیں دیکھے. تو ہم چاہتے ہیں کہ کوئی ایسا ادارہ بنائے, وہ الپائن کلب بنائے, یا گورنمنٹ یا پرائیویٹ سیکٹر. ابھی اس چیز کی بڑی گورنمنٹ اگر سپورٹ کر دے تو وہ بہتر ہے, کیونکہ گورنمنٹ کے جو ادارے ہوتے ہیں وہ ایسے ہی ہوتے ہیں جس طرح کہ آپ ابھی کہہ رہے ہیں. ادروائز یہ جو نجی ہوتے ہیں ادارے, یہ پرائیویٹ سیکٹر ہوتا ہے, وہ تو ریزلٹ اورینٹڈ ہوتا ہے نا, وہ تو اس کو نتیجہ چاہیے ہوتا ہے, محنت. گورنمنٹ اگر سپورٹ کر دے کسی, بالکل فیسیلیٹیٹ کرنا میرے خیال میں گورنمنٹ کا کام ہے, کیونکہ گورنمنٹ تو بنائے گی نہیں اسکول. اگر فیسیلیٹیٹ بھی کرے تو بھی بڑی بات. تو ہم باہر سے IFMG گائیڈس, اور ہم اس 19-20-21 سال میں ہمارا اتنے لوگوں کے ساتھ IFMG گائیڈس کے ساتھ اور اتنے فیمس کلائمبرز کے ساتھ اتنا تو ہمارا وہ رہا ہے. وہ خود بھی ہمیں وہ کرتے ہیں آفر کہ آپ لوگ یہاں پہ کوئی ایسا ادارہ بناؤ اور یہ انٹرنیشنل سرٹیفائڈ کا جو IFMG کے ساتھ وہ کرو, تو ہم آگے آپ لوگوں کے لیے ٹریننگز دیں گے, اور پھر آپ اپنا بھی بناؤ جو کہ کوئی پاکستان ماؤنٹینئرنگ ایسوسیشن گائیڈ یا ایسا کوئی بنا کے آپ بنا سکتے ہیں. کیونکہ ابھی جب میں نیپال جاتا ہوں تو ان کے پاس 100 تقریباً ہو گئے ہیں, 90+ تو ہو گئے ان کے پاس IFMG گائیڈس. وہ اپنا 8 مہینے سال میں وہاں لگاتے ہیں, اور جو باقی کے 4 مہینے ہوتے ہیں وہ جا کے دوسرے کنٹریز میں لائک ناروے میں اور دوسری جگہوں پہ جا کے اپنا روزگار کماتے ہیں. ہمارے یہاں پہ سیزن ہی 2 مہینے کا ہے, تو ہم سیزن کو کیسے بڑھا سکتے ہیں؟ ہمارے پاس بھی ہے آٹم, ہمارے پاس تو 4 سیزنز ہے, ونٹر, آٹم, اسپرنگ اور سمر. تو ہمیں اس کو چلانے کے لیے ہمیں IFMG سرٹیفائڈ گائیڈس ہونے چاہیے, تاکہ وہ خود لیڈ کرے پیکس کے اوپر, اور پھر لوگ انٹرسٹ شو کرے اور ٹرسٹ کرے. سر ٹرسٹ بلڈنگ سب سے بڑی چیز ہے. ابھی نیپالیوں نے ایسا اپنے اوپر ٹرسٹ بلڈ کروایا ہے. فارنرز ایون پاکستان بھی آتے ہیں تو نیپال سے گائیڈ ہائر کر کے لاتے ہیں. اس سے تو ہمیں سیکھنا چاہیے کہ ہمیں کس چیز کی ہمارے پاس کمی ہے. ہم اسٹرانگ ہیں, ہمارے پاس ایجوکیٹڈ بھی ہے. تو صرف یہی ہے کہ آپ کو کوئی ادارہ آپ کو سرٹیفائڈ کرے جو کہ انٹرنیشنل لیول پہ آپ ریکگنائز ہو, تو اس چیز کی کمی ہے. پاکستان میں ہم کب دیکھ رہے ہیں سرباز ماؤنٹینئرنگ اسکول؟ انشاءاللہ ویری سون. اچھا ریئلی؟ لیکن سرباز کا نام نہیں ہوگا, لیکن اس کے پیچھے سرباز خان ضرور ہوگا. نہیں وہ یہ حیران کن یہ کہاں پہ ہوگا کچھ؟ یہ انشاءاللہ ہم سوچ رہے ہیں یا اسکردو میں ہو یا حمزہ میں, بلوچستان کے کسی جگہ پہ ایک اچھا سکول انشاءاللہ ویری سون
جو کہ میرا اچھا، اب مشن میری آپ سے مین مقصد بھی ہے زبردست، میری آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ جہاں پہ ٹورزم ہے، ٹریولنگ ہے، لوگ ٹورسٹ آتے ہیں ہمارے ڈاؤن سے، لاہور، کراچی، مختلف جگہوں سے آتے ہیں، ان کے ساتھ ان کے بچے بھی ہوتے ہیں. اب ان کے بچے، ایک تو آپ کا تو ماؤنٹینئرنگ اسکول، یعنی آپ کے ذہن میں اگر کوئی خد و خالی ہے نا کہ پراپر ماؤنٹینئرنگ سیکھنا، وہ تو ایک علیحدہ چیز ہے، بٹ اسکول تو آپ کو پتہ ہے پریپ سے اسٹارٹ ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے جی. اب جب وہ پریپ سے اسٹارٹ ہوتا ہے تو ٹھیک ہے، آپ میٹرک بھی کرائیں، او لیول بھی کرائیں، سارا کچھ کرائیں. پریپ کی طرف اس طرح توجہ دیں کہ میں ایز اے ٹورسٹ اگر لاہور سے آ رہا ہوں، میرے بچے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ وہ 3 دن سربراز خان کے اسکول میں فیس دوں، وہ وہاں پہ رہیں، 3 دن گزاریں یا 4 دن، جتنی میں یعنی جتنا میرا ٹور ہے، ان 3-4 دنوں میں وہ انیشیل یا بیسک راک کلائمبنگ تھوڑا سا سیکھیں، وہ چیزیں کریں. یہ چیز آپ کے ذہن میں ہے کیونکہ یہ بہت بڑا سیکٹر ہے، یہ جو نیچے سے ٹورسٹ آنے والا ہے، ان کو شوق بھی ہوتا ہے کہ بچے راک کلائمبنگ کریں. کیونکہ گلگت بلتستان صرف ہم نے اس کو گلگت بلتستان تک محدود نہیں کرنا ہے، یہ پاکستان کا ادارہ ہوگا یا پورے پاکستان سے لوگ آئیں گے. اگر کوئی انیشل سٹیٹ میں خاص کر جو ٹین ایجر، جو چھوٹے بچے ہیں، لازم بات ہے ان کے اوپر کام کریں گے. ابھی میرے اوپر آپ کام کرو گے سرٹیفائڈ گائیڈ کے لیے، تو میں کسی کام کا میرا 35+ ہوا ہے. ہم ایسے لڑکوں پہ کام کریں گے 10-11 سال. جو اگر ایک ایتھلیٹ دوسرے ملکوں میں جو ترقی پذیر ملک ہیں، وہاں پہ دیکھیں آپ 4-5 سال سے ایک اولمپین بنانے کے لیے کام سٹارٹ کرتے ہیں. تو ہمیں یہ بچوں کے اوپر ہی کام کرنا ہے. ہم تو کریں گے اپنا جو سیکٹر ہے اس کو چلانے کے لیے ایج کا فیکٹر ہوگا، لیکن ہمیں لازم بات ہے اس گیم کو لائک کرکٹ ہے پاکستان میں بچپن سے ہوتے ہیں. اس لیے ہمیں چاہیے کہ مجھے یہ بھی لگتا ہے کہ آپ کو بچوں سے نہ ہے ابھی، کیونکہ جب ہم یہاں پہ ریکارڈنگ کے لیے آئے ہیں تو وہ بچے تھے اور فوراً بچوں کے پاس گئے ہیں. تو ایک ہوتا ہے نا کہ ایک نیچرلی آپ کو بچوں کے ساتھ مجھے بہت محبت ہے اپنے بچے. آئیڈیا ہوا ہے ماشاءاللہ میرے الحمدللہ 3 بچے ہیں، تو میں بچوں کے ساتھ بڑا، کیونکہ آپ سربراز خان سکول کھولیے، پریپ میں مجھے ایڈمیشن دے دیجئے گا، میں بالکل آ کے سب سے پہلے جو ہے نا وہ پریپ کی کلاسز لوں گا. تو ایک ایسی بھی شوقیہ بھی ہوتا ہے نا کہ آپ راک کلائمبنگ. لاسٹ ٹائم ہم آئے تو یہاں پہ جو آپ کا ہے میک پائی کے پاس ان کے پاس تلا وغیرہ نہیں، کون تھا یہ جو تھے، وہاں پہ راک کلائمبنگ کر رہے تھے. تو میں اور میرے بچے اور وہ جو میری مسز ہیں، ہم وہاں سے گزر رہے تھے. تو جو مسز ہیں انہوں نے پھر کافی ہائٹ تک وہ کی، بچوں نے بھی کیا. تو میں نے اس لیے نہیں کیا کہ میں نے کہا اگر میں نہ کر پایا تو یہ تھوڑی بےزتی والی بات ہوگی، بچے کیا کہیں گے، تو میں علیحدہ کروں گا. تو سربراز خان بس انشاءاللہ اللہ کرے کہ ہمارے جو ارباب اختیار ہیں ان پہ کوئی ان چیزوں کا اثر ہو اور وہ کریں. انشاءاللہ جب میں خود اس فیلڈ میں ہوں، میں نے خود یہ اچیومنٹ حاصل کی ہے. یہ اچیومنٹ میری نہیں، پورے پاکستان کی ہے اور میری کلائمبنگ کمیونٹی کی ہے. تو میں کوشش کروں گا کہ ایک اچھا ادارہ جو انٹرنیشنلی اس کو ریکگنائز ہو، تو انشاءاللہ ویری سون. تھینک یو ویری مچ. ناظرین، جتنے بھی ٹورسٹ ہیں جو کہ حمزہ آتے ہیں، مطلب جی بی میں آتے ہیں، تو وہ نہ صرف خود بہت کچھ سیکھنے کے ان کے پاس یہاں پہ مواقع ہیں، بلکہ میرا خیال ہے کہ بچوں کے حوالے سے بھی لرننگ کے مواقع ان کو پیدا کرنے چاہیے، کیونکہ یہاں پہ لرننگ، یہاں سے آپ کو ایک مختلف انسان بن کے واپس جانا چاہیے، بہت کچھ لرن کر کے واپس جانا چاہیے. اور اگر ماؤنٹینئرنگ اسکول اس طرح ہو جاتا ہے تو پھر آپ کو لازمی یہ کرنا چاہیے کہ آپ یہاں آئیں، آپ یہاں گھومیں پھریں، لیکن روزانہ 2-3-4 گھنٹے کی کلاس جو ہے وہ ماؤنٹینئرنگ اسکول میں بچوں کو دلوائیں. یہ ایک اسکل ہے نا. تو آپ ایک راک کلائمبنگ جو ہے وہ ایسی کوئی مصنوعی راکس نہیں ہوں گی، بالکل اوریجنل راکس ہوں گی. تو ان کے اوپر جو ٹریننگ ہوگی وہ کیسی اچھی اور بڑی سیفٹی کے ساتھ وہ ٹریننگز ہوتی ہیں، تربیت ہوتی ہے، تو ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی بچے کے لیے بھی، اس کے لیے بھی ایک سکسیس کی ایک اچیومنٹ ہوتی ہے جب آپ راک کلائمبنگ کرتے ہیں اور اوپر پہنچتے ہیں. تو یہ تجربات جو ہے یہ ضرور کیجیے گا. اور سربراز خان صاحب، تھینک یو سر، تھینک یو ویری مچ فار دا ٹائم. تھینک یو. ویلکم بیک. پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں. آپ کی ملاقات کرواتے ہیں ایسی آرٹسٹ سے جو نہ صرف موجودہ دور کے آرٹ ورک کی ماہر ہیں بلکہ قدیم تذہیب کاری آرٹ ورک میں بھی کمال مہارت رکھتی ہیں. وہ تذہیب کاری اسلامی دنیا میں مقبول ترین آرٹ تھا. سلطنت عثمانیہ کے دور میں اس آرٹ ورک سے قرآن پاک کو لکھا جاتا تھا، جبکہ اسی سے خطاطی کے شاہکار بھی بنائے جاتے تھے. اور ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں عائشہ حسن. تذہیب کاری آرٹ خود بھی کرتی ہیں، پڑھاتی بھی ہیں. عائشہ نہ صرف قدیم بلکہ جدید آرٹ میں بھی مہارت رکھتی ہیں، اور آپ ہماری اسکرین پر ان کے فن پارے دیکھ ہی رہے ہوں گے. اب ان سے مزید تفصیلات بھی جان لیتے ہیں. عائشہ، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. کیسی ہیں آپ؟ السلام علیکم علی. I'm fine. Thank you for having me.
عائشہ سب سے پہلے یہ بتائیے گا، تہذیب کاری کا کچھ انٹرو ہم نے کروا دیا ہے، کچھ آپ بھی کروا دیجئے. آپ کس نظر سے دیکھتی ہیں تہذیب کاری کو اور ہسٹری کے بارے میں کیا بتانا چاہیں گے ہمارے ناظرین کو؟ تہذیب کاری ہے تو ایک اینشنٹ آرٹ اور بہت قدیم زمانے سے چل رہا ہے، قرآنک مینوسکرپٹس میں چل رہا ہے. جو مجھے اس کی بات پسند ہے وہ اتنا خوبصورت وداؤٹ آئیکونوگرافی، صرف پھول اور جیومیٹرک پیٹرن سے ایک آپ بہت زیادہ کسی بھی کتاب کی تزئین و آرائش اس سے کر سکتے ہیں. اور کیونکہ آج کل کے ہم جدید دور میں ہیں، اب تو اس کے ساتھ نکاح ناموں کے پرنٹس کو بھی ڈیکوریٹ کیا جاتا ہے، پرنٹس اور پیٹرنز میں، فیبرکس میں اس کی اتنی زیادہ اس کا استعمال کیا جاتا ہے. اور نہ صرف یہ کہ یہ ایک بہت ہی ہماری ایک ثقافت ہے جس کو ہم کیری کر رہے ہیں ایز مسلمس، مگر یہ کہ یہ ایک بہت ہی تھراپیوٹک آرٹ بھی ہے. ہم دیکھ سکتے ہیں عائشہ، اور ایسے بہت سا آرٹ ہم مساجد میں بھی دیکھ چکے ہیں پہلے، اور ہمیں دیگر یعنی کپڑوں پر بھی نظر آتا ہے. تو بہت اس کا مارجن ہے، بہت بڑا کینوس ہے کہ آپ اسے کینوس پہ بھی سجا سکتے ہیں، آپ اس کو دیواروں پہ بھی سجا سکتے ہیں، اور آپ اس کو کپڑوں پہ بھی سجا سکتے ہیں. تو اس کے علاوہ یہ جو جدید آرٹ ہے اس میں آپ کیا کرتی ہیں اور کس جہت کو آپ نے اپنایا ہوا ہے؟ ہم لوگ یہاں اسلام آباد بیسڈ ایک اسٹوڈیو ہیں، اور ہمارا کام اسی فن کے تھرو اور باقی آرٹس کے تھرو بھی ایک کمیونٹی بلڈ کرنا ہے، جہاں پہ اگر آپ ہابیسٹ ہیں، آپ کسی فن میں ماہر ہیں، آپ آرٹسٹ ہیں، آپ ڈیزائنر ہیں، تو ہمارا مین مقصد یہ ہے کہ ہم تھرو آرٹ اور ڈیزائن ایک کمیونٹی بلڈ کریں جہاں پہ ہم سب مل کے کوئی نئی چیز سیکھ سکیں اور ایک ساتھ لے کے سب کو چل سکیں. اس آرٹ کا سب سے اچھی بات یہ ہے کہ اس کو اگر آپ صحیح طریقے سے سٹیپ بائی سٹیپ سیکھیں تو کوئی بھی ایج لمٹ نہیں ہے اس کی. اور جہاں پہ اس کا یوزیج ہے وہ نہ صرف پرنٹ پیٹرن، فیبرکس اور کپڑوں میں ہے، آپ آرکیٹیکچر میں بھی اس کو یوز کر سکتے ہیں. جیسے آپ نے کہا ہم اس کو کینوس پہ بھی یوز کر سکتے ہیں. اور لازمی نہیں ہے کہ ہم ہر آرٹ کو پروفیشنلی ہی دیکھیں. اٹ از ویری نائس کہ اگر کوئی اس کو ایز اے ہابی پرسو کرنا چاہتا ہے. بالکل. تو یہ بھی بتائیے گا کہ اب آپ کو کیا لگتا ہے جدید آرٹ اور قدیم آرٹ میں کیا فرق ہے؟ اور بہت سارے لوگوں کو جو جدید آرٹ ہے اس سے بہت سارے اعتراضات ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ وہ آرٹ ہے ہی نہیں شاید. ابھی آپ نے دیکھی ہوگی ایک تصویر جس میں کیلا دیوار پر لٹکایا ہوا تھا، اسے ٹیپ سے چسپاں کیا ہوا تھا. تو آپ کیا کہنا چاہیں گے جدید آرٹ کے حوالے سے؟ اب اس کے پیچھے بھی اگر میں اس کو بھی بالکل بھی ڈسمس نہیں کروں گی، ایز اے کانسیپٹ وہ بالکل ٹھیک تھا، مگر میں یہ بھی نہیں کہوں گی کہ آپ قدیم آرٹ کو بالکل بھول جائیں. اگر ڈیجیٹل دور ہے، اگر میں کوئی کتاب کے اندر اب اس کو پرنٹ کروانا چاہتی ہوں اپنے اس قدیم آرٹ کو، تو مجھے اس کے لیے ایک ڈیجیٹل میڈیم کا سہارا لینا پڑے گا. مطلب دیٹ از سم تھنگ دیٹ یو نیڈ ٹو ڈو ان آرڈر ٹو گرو ان دس ایج. اگر ہم اس کو پرنٹ کرنا چاہیں وہ اس کی فیزیبلٹی ہی نہیں ہے کہ ہم اس کو صرف ہاتھ سے بنائیں اور وہ پوری کتابیں چھپیں. آپ اسی چکر میں آپ ایک آرٹ کو بالکل ہی بھلا دیں گے کہ اگر ہم نے اس کو ڈیجیٹل میڈیم میں ٹرانسفر نہیں کیا. اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ آرٹ اگر آرٹسٹ کو اس کو کام کرنے میں مزہ آ رہا ہے اور دیکھنے والے کو پسند آ رہا ہے تو آرٹ نے اپنا مقصد پورا کر لیا. چلیں یو بین ویری جنرس، کیونکہ آپ دو ایسے آرٹسٹ کو کمپیئر کر رہے ہیں جو کہ ایک آرٹسٹ بالکل گرلنگ کے بعد، لرن کرنے کے بعد، سیکھنے کے بعد یہ سارا آرٹ کر رہا ہے، اور دوسرا صرف ایک کانسیپٹ بناتا ہے اور اس کے ساتھ چل پڑتا ہے. تو یہ دونوں آرٹسٹ میرے نزدیک تو ایک جتنے نہیں ہیں، لیکن آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گی؟ اب جدید دور ہے، یہاں پہ حالانکہ میرے پاس ڈگری بھی ہے، سارا کچھ ہے، 10 سال سے پڑھا بھی رہی ہوں، مگر مجھے لگتا ہے کہ جس دور میں ہم ہیں اور اس میں اب ڈگری کا لیبل ہونا بہت ضروری نہیں ہے. این سی اے کے کچھ بہت سینئر ٹیچرز ہیں جن کے پاس کوئی فارمل ایجوکیشن نہیں تھی، اور ان سے اچھا مجھے لگتا ہے کہ کوئی استاد ابھی تک شاید آیا بھی نہیں ہے دوبارہ. آپ کا کام جو ہے وہ آپ کو کسی ڈگری یا لیبل کی ضرورت نہیں ہوتی. اگر آپ نے اپنا کام سیکھ لیا ہے تو آئی تھنک وہ مور دین انف ہے. اچھا، تو پھر اس کے بارے میں بتائیے، تہذیب کاری اگر کوئی سیکھنا چاہتا ہے اسے شروع کہاں سے کرنا پڑے گا، اور یہ فن کیسے سیکھا جا سکتا ہے، کیونکہ آپ اس کی ایک استاد بھی ہیں؟ انسٹیٹیوٹس ہیں، ٹیچرز ہیں، اور اگر آپ لمیٹڈ ہیں کہ آپ اپنے گھر سے نہیں نکل سکتے تو آن لائن بہت سارے پورٹلز ہیں جہاں پہ آپ
ریموٹلی یہ چیزیں سیکھ سکتے ہیں. جدید دور کا فائدہ یہی ہے کہ آرٹ اور مٹیریل ایک تو ایزیلی اویلیبل ہے, نہ صرف بلکہ آپ کو آسانی سے کم مہنگی چیزیں بھی مل جاتی ہیں. کلک آن ویب سائٹ, آپ کو آپ کے ڈور اسٹیپ پہ چیزیں مل جاتی ہیں. تو آج کے دور میں مجھے لگتا ہے کہ کوئی نئی چیز سیکھنا اس سے اٹ ہیزنٹ ایور بین ایزیئر دین دس. اچھا, یہ آرٹ جو ہے جب آپ اس کی طرف دیکھتے ہیں ایک بڑی رائل سی فیل آتی ہے, اور آپ کو نہ صرف رائل فیل آتی ہے بلکہ تاریخ بھی یاد آتی ہے. تو کیا مسلمانوں سے ہی جڑی ہے اس کی تاریخ, یا مسلمانوں سے پہلے بھی یہ آرٹ کیا جاتا تھا؟ یہ آرنامنٹیشن جس کو ہم تہذیب کاری بھی کہتے ہیں, آرنامنٹیشن کتابوں کی ڈیکوریٹو آرٹس میں شامل تھی. اور یہ صرف اسلامک ٹریڈیشن کے اندر نہیں ہے, یہ کرسچن ٹریڈیشنز میں بھی ہے, یہ اور بھی مینوسکرپٹس میں ہے جو کہ آپ دیکھیں گے ان کے اندر آئیکونوگرافی ہوتی تھی, جانور اور ہیومن فارمز بنتے تھے. اسلام کے اندر کیونکہ آپ ہیومن فارمز نہیں بنا سکتے, تو اس ٹائم پہ آرٹسٹ نے جیومیٹرک اور عربیسک پیٹرنز, فلاورز ان کے ساتھ پلے کیا ہے. اور پھر ہمیں اسلامک ٹریڈیشن میں اسپیسیفکلی صرف جیومیٹرک اور فلورل پیٹرنز نظر آتے ہیں, مگر اس کی جو ہسٹری ہے وہ ہر تقریباً آپ کو ریلیجن میں بھی ملے گی اور ٹریڈیشن میں بھی ملے گی. رائٹ, تو پھر ہم یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ اس کی ترویج میں ایک اہم کردار تھا مسلمانوں کا. ڈیفینیٹلی آپ کو اسپین سے لے کے آپ کو یہ ٹرکی میں بھی, اور ایون لیٹر آن آپ کو اپنے مغل مسجد وزیر خان تک اگر آپ اس کی ڈیکوریشن دیکھیں تو وہاں پہ آپ کو سم فارم آف تہذیب کاری اسپیسیفکلی آرنامنٹیشن نظر آئے گی. اچھا, تو اب آپ ان اسٹوڈنٹس کے لیے جو تہذیب کاری میں کے بارے میں ابھی آپ کا یہ انٹرویو دیکھ کر جان رہے ہیں, ان کے لیے کیا ترغیب دیں گی, کس طرح سے وہ اس جو ڈگر ہے اس کو فالو کر سکتے ہیں؟ سب سے زیادہ آپ پریکٹس کریں. دیر آر سو مینی پلیسز آن لائن جہاں سے آپ اس کی ہسٹری سیکھ سکتے ہیں. آپ کو بہت ایزیلی اویلیبل ہیں, آپ کے پاس آن لائن ڈیجیٹلی آپ کے پاس بہت سارے لیسنز اویلیبل ہیں جو کہ فری آف کاسٹ بھی ہیں. تو اسٹارٹ بیسک کریں, اور اگین آپ کو کوئی بھی چیز سیکھنے کے لیے آپ کو پریکٹس کی ضرورت ہے, تو جسٹ اسٹارٹ سلو اور آپ پریکٹس کرتے جائیں. یہ اٹ از, آئی وڈ ناٹ سے کہ اٹس ایزی, اٹ ٹیکس ٹائم, اور یہ پیشنس آپ کا مانگتا ہے, مگر اٹس ناٹ لائک دیٹ کہ آپ سیکھ ہی نہیں سکتے. تھوڑا تھوڑا گریجولی یو کین بلڈ اپ اور آپ اپنا یہ کام سیکھ سکتے ہیں. اچھا, اسٹوڈنٹس عموماً جو ہیں راغب اس طرح سے ہوتے ہیں کہ وہ ریوارڈ دیکھتے ہیں کہ ان کو کیا ریوارڈ ملے گا مستقبل میں. جو آرٹسٹ تہذیب کاری کر رہے ہیں ان کو کیا ریوارڈز مل سکتے ہیں, کیونکہ عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ فن پارے جو ہیں لاکھوں میں بک رہے ہوتے ہیں, اور ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ اس طرف راغب اسی لیے ہوتے ہیں کہ وہ بہتر کما سکیں گے اپنی ایک تصویر کے ذریعے. یہاں پر کتنا مارجن ان کو مل سکتا ہے؟ اگر آپ اپنے کام کو سیریسلی لیں, اور کیونکہ اگین انسٹاگرام فیس بک کا دور ہے, آپ کے پاس اپنے کام کو آپ کانسٹنٹلی کرتے رہیں, تو اس کے اندر کمرشل ویلیو اس کی بہت زیادہ ہے. آپ جیسے میں نے کہا کہ آپ کو یہ ٹیکسٹائل کے پرنٹس میں بھی نظر آئے گا, آپ کو یہ جیولری میں نظر آئے گا, آپ کو اب ویڈنگ انوائٹس, نکاح نامے, اور یہ ایک انڈیویجولی ایک ایک پیس کے اندر یہ تو کمرشلی جو کہ کام ہو رہا ہے وہ تو ہے ہی. اس کے علاوہ اگر آپ اس کو نیکسٹ اسٹیپ پہ لے کے جاتے ہیں تو آپ اس کو انٹرنیشنلی ایگزیبٹ کر سکتے ہیں. اگین آپ کو اپنے کام کے ساتھ کنسسٹنٹ ہونا پڑے گا. آپ کو کام کے ساتھ کنسسٹنٹ ہونا پڑے گا. تھینک یو ویری مچ عائشہ, آپ نے اپنے آرٹ کے متعلق بتایا, ہمارے لوگوں کو آگاہ کیا کہ تہذیب کاری کا آرٹ اب بھی زندہ ہے, اس کو سیکھا جا سکتا ہے, کیا جا سکتا ہے, اور اس سے کمایا جا سکتا ہے. بریک کے بعد حاضر ہوں. ویلکم بیک جناب. پاکستانی خواتین کسی سے کم نہیں ہیں, یہ تو ہم آپ کو ہر روز بتاتے ہیں, لیکن جب بھی آتے ہیں ایک ملاقات ایسی کرواتے ہیں جو بالکل الگ ہو. کوئی بھی کھیل ہو, پاکستانی خواتین نہ صرف قومی سطح پر بلکہ عالمی سطح پر بھی اپنا ٹیلنٹ منوا رہی ہیں, اور آج ہم نے ایکسپریسو میں ودعو کیا ہے قومی باسکٹ بال کپتان ثنا عظمت اور پلیئر لائبہ کو. یہ پروفیشنل باسکٹ بال کھلاڑی ہیں اور پاکستان باسکٹ بال کی نمائندہ ہیں, اور مزید انہیں سے جان لیتے ہیں کہ آج کل باسکٹ بال کا کیا رجحان ہے. تھینک یو ویری مچ ثنا اور لائبہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے ہم کپتان سے بات کرتے ہیں. کپتان, کب سے کھیل رہی ہیں اور کب سے باسکٹ بال کا شوق آپ کو پیدا ہوا؟
میں اپنے کالج لیول سے کھیل رہی ہوں, بلکہ میں نے شروع کیا تھا اپنے اسکول لیول سے کھیلنا. اس کے بعد جب میں کالج میں گئی تو مجھے وہاں پہ اسکالرشپ ملی, تو میرا انٹرسٹ اور زیادہ جو تھا نا ان چیزوں میں پڑھنا شروع ہو گیا, اسپورٹس میں. اس کے بعد اسٹیپ بائی اسٹیپ میں نے کالج میں کھیلا, یونیورسٹی میں کھیلا, یونیورسٹی کے بعد میں نے پنجاب سے کھیلا, پنجاب میں کھیلنے کے بعد HEC سے کھیلا, اور اب الحمدللہ میں ایک ایسے ڈپارٹمنٹ کو ریپرزینٹ کرتی ہوں جو کہ پاکستان میں اس وقت پلیئرس کو جو ہے وہ جاب دے رہا ہے. رائٹ. اور لائبہ آپ بتائیے گا, آپ نے کب سے شروع کیا؟ میں نے شروع کی تھی اپنے اسکول ٹائم سے ہی. تو جس طرح ہر اسکول میں ایک اسپورٹ ہوتا ہے جو بہت پاپولر ہوتا ہے, تو میرے اسکول میں وہ باسکٹ بال تھی. تو وہاں پہ ایک لیگیسی چل رہی تھی کہ ہر ٹیم جو بنتی تھی, ہماری اسکول ٹیم, وہ جیتتی تھی باقی سارے اسکولس کو نا. تو وہاں سے بیسکلی ہمارا شوق پیدا ہوا. اور میری کوچ بہت اچھی تھی اس وقت, جو ماشاءاللہ میری کوچ تب تھی نا, وہ اب میری ٹیم میٹ ہیں. کیا بات ہے. تو کوچ اور جو شاگرد ہے وہ دونوں ایک ساتھ کھیل رہے ہیں. بالکل زبردست. اچھا ثنا, آپ بتائیے گا کہ بہت رجحان دیکھنے کو مل رہا ہے باسکٹ بال میں, تیزی سے لوگ جو ہیں اب آ رہے ہیں اس میدان میں, بھی کوشش کر رہے ہیں کہ جتنا اس کو کھیلا جا سکے. اور کئی بار ہم دیکھتے ہیں کہ خاص طور پر مرد حضرات جو ہیں وہ مختلف یونیورسٹیز میں داخلے لینے کے لیے بھی یہ سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں, اور دیگر ہمیں چھوٹے علاقوں میں بھی اب اس کے کورس بنے دکھائی دیتے ہیں. کتنا رجحان اب آپ دیکھ رہی ہیں اس کا, اور خواتین میں کتنا رجحان ہے؟ جی, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ مجھے خود جو ہے وہ اسپورٹس بیسس کے اوپر لاہور کالج میں ایڈمیشن ملا تھا, اور میں نے جو تھا وہ بالکل فری پڑھا ہے لاہور کالج میں. کیا بات. تو اب جو ہے نا لاسٹ 5 ایئرس سے یہ باسکٹ بال بہت زیادہ ہر چھوٹے لیول سے, مطلب ایک چھوٹے لیول سے سٹارٹ ہوتا ہے, اور وہ پھر لائک آپ اس کو کہہ لیں کہ لوگ ایز اے کیریئر اس کو پرسیو کر رہے ہیں. زبردست. جی, اس میں بہت زیادہ جو ہے بچوں میں بھی اور بچیوں میں بھی بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے. صرف یہ ہے کہ ہمارے اس ٹائم ہمارے ڈپارٹمنٹ کے علاوہ مطلب کوئی اور ڈپارٹمنٹ سپورٹ نہیں کر رہا. ہم وابڈا سے کھیلتے ہیں. وابڈا صرف ایک واحد ادارہ ایسا ہے جو کہ ہم لوگوں کو ایک پراپر جاب دیتا ہے. صرف میری یہی ایک ریکویسٹ ہے کہ ٹیلنٹ پاکستان میں بہت زیادہ موجود ہے, صرف تھوڑا سا لوگوں کو آگے آنے کی ضرورت ہے اور پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے. لائبہ, میں تو نیچے کھڑا ہوتا ہوں, باسکٹ کو اوپر دیکھتا ہوں, وہ تو اتنی اونچی باسکٹ ہے, میں وہاں تک پہنچنا, بال پھینکنا, یہ تو ایک دیوانے کا خواب لگتا ہے مجھے. تو آپ لوگ کیسے کھیل لیتے ہیں؟ تو یہ سارا نا ایک ٹیکنیک ہوتی ہے بیسکلی, جو مطلب جن کو ہم سکھاتے بھی ہیں اور جن سے ہم نے بھی سیکھا ہے نا, تو وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ یہ ساری جو پاور آتی ہے نا آپ کی لیگ سے آتی ہے. تو اٹ ڈزنٹ میٹر کہ آپ کتنی آپ کی ہائٹ ہے یا کیا ہے, اگر آپ کی لیگ اسٹرانگ ہے نا تو آپ دور سے بھی شوٹ کر سکتے ہو, اور تو دور سے شوٹ کرنے کے زیادہ پوائنٹس بھی ہوتے ہیں. کیا بات ہے, کیا بات ہے. تو سنا کمبینیشن آف گیم لائک ہائٹ, اس میں ایجلٹی, اسکلز, ٹیکنیکس, یہ ساری چیزیں میٹر کرتی ہیں. سنا, اس کے علاوہ بھی کچھ کرتی ہیں آپ؟ میں اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں کرتی. کچھ بھی نہیں کرتی. اتنا پیشن اس کھیل کے ساتھ. تو یعنی آپ نے داخلہ بھی اسی پہ کیا, کام بھی اسی, تو پروفیشنلی بھی اسی سے آپ کما رہی ہیں. تو یعنی پھر اپنا کوئی کلب کھولنے کا ارادہ ہے اس کے بعد؟ کلب, یہ ایکچولی کلب میں جا کے کلاسز دیتی ہے, تو میں نے ابھی اس کو ایز اے مطلب اس طرح آگے نہیں کیا. کیونکہ دیکھیں آپ کریئر میں آپ مختلف سٹیجز پر ہوتے ہیں. کبھی آپ جو ہے ایک کھلاڑی کے طور پر, ینگ کھلاڑی کے طور پر, کبھی میچور کھلاڑی, کبھی آپ کپتان کے طور پر ہیں, اور کبھی آپ کوچ کی طرح بھی ہوتے ہیں. جی, میں کبھی کبھی وزٹنگ پر جا کے کسی اسکولس میں وزٹ کر کے تو ان کو باسکٹ بال کے لیسنس دے دیتی ہوں. ایز سچ ہم جاب نہیں کرتے, کیونکہ یہ ہمارے ڈپارٹمنٹ کی پالیسی بھی ہے کہ کیونکہ ہم وہاں پہ جاب کر رہے ہیں, تو یہ ہمیں الاؤ نہیں ہوتی کرنی. بہت ہی جو ایسپائرنگ سٹوریز ہیں آپ دونوں کی. تو کبھی فیملی نے روکا نہیں کہ کیا کر رہی ہو؟ یہ تو سپورٹس سے تو بہت سارے جو ہماری خواتین دور ہی اسی لیے ہیں کیونکہ فیملیز اجازت نہیں دیتی. میری ماما نے مجھے بہت سپورٹ کیا. جب میں نے سٹارٹ کیا تھا نا تو مجھے پتا تھا کہ ایک نیکسٹ لیول اچیو کرنا ہے, تو میں جاتی تھی ایک اسٹیڈیم میں نا سیپریٹ اسکول ٹائمنگس کے بعد نا پریکٹس کرنے. وہاں پہ صرف لڑکے کھیلتے تھے, اور میں ایک واحد لڑکی تھی جو جا کے کھیلتی تھی, اور میری ماما نے بہت سپورٹ کیا. کبھی یہ نہیں کہا کہ اتنے لڑکوں میں جا کے تم کھیل رہی ہو, کیا کر رہی ہو نا. تو وہ ساری فیملی سے لڑ کے مجھے بھیجتی تھی. بالکل ایسے ہی ہے, بالکل ایسے ہی ہے. آپ کے ساتھ بھی؟ جی بالکل ایسے ہی ہے. میرا جو بھائی تھا وہ مجھے یاد ہے, میں نے جب وابڈا جوائن کیا تھا آج سے 6 سال پہلے, وہ مجھے فیصل آباد چھوڑنے کے لیے گیا تھا. ایک ہم لوگوں کے میچز ہو رہے تھے, یونیورسٹی ہی میچز ہو رہے تھے, تو وہ مجھے چھوڑنے کے لیے گیا تھا. میرے پیرنٹس بھی گئے تھے, اور وہ وہاں پہ بلکہ اسٹے کیا تھا انہوں نے, اور جا کے 1 ویک کے لیے رک کے انہوں نے میچز دیکھے تھے. تو ہمیں گھر کی طرف سے بہت زیادہ, اسپیشلی مجھے تو بہت سپورٹ ملی ہے میرے پیرنٹس کی طرف سے. اچھا, اور باقی سسٹم آپ کو کتنا سپورٹیو لگتا ہے, جس طرح سے اسکول, کالجز, یونیورسٹیز اور دیگر کلبز ہیں جن کے ساتھ آپ لوگوں نے کھیلنا ہوتا ہے, دیگر ڈپارٹمنٹس ہیں, تو وہ آپ کو کتنا سپورٹیو لگتا ہے؟ جیسے کہ ہمارا ڈپارٹمنٹ ہے وابڈا, وہ ہم لوگوں کو سپورٹ کرتا ہے.
باقی جو جیسے آرمی بھی ہے وہ بھی کچھ حد تک اپنے پلیئرز کو سپورٹ کرتا ہے, لیکن جیسے ہماری میچز میں 8 ٹیمز نے پارٹیسپیٹ کیا تھا جس میں سے صرف 2 ڈپارٹمنٹس تھے, ایک وابڈا تھا اور ایک آرمی تھا. میری صرف یہی ایک ریکویسٹ ہے کہ جیسے باقی پی آئی اے ہو گیا, رینجرز ہو گیا, ریلوے ہو گیا, ان سب کو بھی آگے آنا چاہیے اور پلیئرز کو چانس دینا چاہیے, جابس دینی چاہیے. رائٹ. بہت بھائی چارہ ہوتا ہے عموماً ہم نے دیکھا ہے ٹیمز میں, اور خاص کر کرکٹ کے علاوہ بات کر رہا ہوں, کرکٹ میں تو آپ کو پتہ ہی کیا صورتحال ہے, لیکن کیا ایسا آپ کو نظر آتا ہے کہ آپ کی ٹیم میں یکجہتی نظر آتی ہے, یا سبقت لے جانے کی جو ایک چاہ ہے وہ زیادہ ہے یہاں پر آپ کو ٹیمز میں نظر آ رہی ہوتی ہے؟ تو ہماری ٹیمز میں یونٹی بہت ہوتی ہے, لیکن فیملیز میں بھی جھگڑے ہوتے ہیں, ٹیمز میں بھی بالکل جھگڑے ہو جاتے ہیں, بٹ جو ہماری سینئر مینجمنٹ ہوتی ہے, ہماری کوچ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ ہمیں بالکل فیملی کی طرح لے کے چلتی ہے, ہمارے جھگڑے بھی اسی طرح سالو کراتی ہیں. تو ایک بیسکلی ایک انسیڈ رول ہے کہ anything that happens on the court stays on the court. کورٹ کے باہر ہم سب بہنوں کی طرح ہوتی ہیں, سب میں بہت پیار ہوتا ہے. اور ثنا آپ بتائیں, آپ نے تو ایک لمبا عرصہ اس میں گزار لیا ہے, تو آپ نے اس طرح کی کوئی جھگڑے تو نہیں دیکھے؟ نہیں, مطلب وہی لائبہ والی بات میں اس کو کروں گی کہ جو کورٹ کے اندر ہم جب کھیلتے ہیں تو وہ اتنا اگریشن ہوتا ہے کھیلنے کا کہ وہ ہم کورٹ میں ہی چھوڑ کے آتے ہیں. کورٹ کے بعد ہماری جو ٹیم ہے وہ بیسکلی ٹیم ایونٹ ہے, تو جب تک ہم ایز اے ٹیم نہیں کھیلیں گے تو مطلب ہم کیسے آگے, مطلب ہم میرے خیال سے 15 سال سے وابڈا جو ہے وہ جیت رہا ہے. اچھا, تو انٹرنیشنلی ہم لوگ جو ہیں وہ مقام کیوں نہیں حاصل کر پا رہے جس سے پھر ہماری ٹیم نمایاں نظر آئے اور پھر باہر ممالک میں جائے کھیلنے کے لیے؟ تو ہم لوکلی کیوں انگیج ہیں اس وقت صرف؟ آئی تھنک کچھ ایشوز چل رہے تھے جو کہ اب سالو ہو گئے ہیں, تو اگر گورنمنٹ تھوڑا سا سپورٹ کرے ہماری فیڈریشن کو تو فیڈریشن ڈیفینیٹلی, جیسے میڈیا ہے وہ ہمیں سپورٹ کرے آگے, اور جو جو کلبز ہیں وہ ہمیں سپورٹ کریں, تو ڈیفینیٹلی ہم ایک انٹرنیشنل لیول کے اوپر اچھا پلیٹ فارم اگر ہمیں ملتا ہے تو ہم ضرور پرفارم کر سکتے ہیں. رائٹ. اور لائبہ آپ کیا سوچتی ہیں اس حوالے سے؟ اس بارے میں میرا یہ خیال ہے کہ ٹیمز گئی ہیں باہر نا, ابھی ریسنٹلی لڑکوں کی ٹیم گئی, انٹر کی لڑکیوں کی ٹیم بھی گئی ہوئی ہے باہر, بٹ اگین فنڈز ایشو آ جاتے ہیں, اتنی ساری لڑکیوں کو سپورٹ کرنا, کیونکہ ہر کوئی فائنانس نہیں کر سکتا اپنا سولو ٹرپ نا. رائٹ. تو یہ لائبہ کہہ رہی ہیں فنڈز ایشو آ رہے ہیں, کیا ٹیلنٹ کی کمی کا بھی کوئی مسئلہ ہے؟ نہیں, ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے, ٹیلنٹ الحمدللہ پاکستان میں بہت ہے, صرف نظر آنے کی بات ہے, تھوڑا سا سپورٹ کی بات ہے. وہی میں پھر سے کہوں گی میڈیا کو تھوڑا سا سپورٹ کرنا چاہیے, ڈپارٹمنٹس کو سپورٹ کرنا چاہیے, اور گورنمنٹ کو سپورٹ کرنا چاہیے. لیکن آپ دیکھ رہی ہیں اتنی فنڈنگ ہوتی ہے ہمارے کرکٹرز کو, پھر بھی میدان میں جا کے کیا کرتے ہیں؟ ٹھیک ہے, اچھا والا کھیل رہے ہوتے ہیں ڈومیسٹک, اور پھر جب انٹرنیشنل کی باری آتی ہے تو میں آپ کو بتاتی ہوں, میں نے نا 2-3 باسکٹ بال کے نا ٹورنامنٹس کروائے تھے. اگر میں نے کرکٹ کے کرائے ہوتے سب لوگ خوشی خوشی اسپانسر دیتے, لیکن لوگوں کو پتہ ہی نہیں باسکٹ بال ابھی ہے کیا پاکستان میں نا, تو وہ اس کو اسپانسرس بھی نہیں دیتے, تو کوئی پیسہ انویسٹ کرنے کو ریڈی نہیں ہے اسپورٹ میں. تو پیسے کے علاوہ سنا کیا ایسی چیز ہو سکتی ہے جو اگر بہتر ہو جائے تو باسکٹ بال کو تھوڑا دھکا لگ سکتا ہے؟ آئی تھنک اکیڈمیز اگر اوپن ہو جائیں, لیگز جیسے انٹرنیشنل لیول کے اوپر لیگز بہت کھیلی جاتی ہیں ہر سٹی میں, ہر ملک میں اگر آپ دیکھیں تو لیگز کھیلی جاتی ہیں انٹرنیشنل لیول کے اوپر, تو پاکستان میں بھی اگر کوئی لیگز والا سسٹم آئے تو وہ ڈیفینیٹلی اس سے آپ کو ٹیلنٹ بھی نظر آئے گا, آپ کو اپرچونیٹیز بھی ملیں گی, اور لوگوں کا انٹرسٹ جو ہے وہ ڈیولپ ہوگا. تو ڈو یو ہیو اے سجیشن لائبہ؟ آئی تھنک کہ ابھی جیسے ہم لوگ سال میں 1 نیشنلز کھیلتے ہیں, بس دیٹس اٹ. اگر یہ فریکوینٹلی ہو کہ ایوری 2 months 3 months بعد ہمارا کوئی ٹورنامنٹ آ رہا ہے, تو اس سے بہت بہتر ہو سکتا ہے یہ سب. اچھا, تو یہ تو آپ ایز اے پلیئر آپ لوگوں نے جو ہے اپنے بارے میں بتایا, اپنے کھیل کے بارے میں بتایا, اس کے پراسپیکٹ کے بارے میں بتایا, لیکن ایز این انڈیویجول ثنا کیا کہنا چاہیں گی خواتین کے لیے, خاص طور کہ وہ جو کھیلنا چاہتی ہیں یا نہیں بھی کھیل رہی ہیں, تو ان کو اپنی لائف میں کس طرح کیا جو ایک نظریہ رکھنا چاہیے, اس کے ساتھ چلنا چاہیے؟ میں ہر کسی سے یہی کہنا چاہوں گی, جتنی بھی وومنز ہیں جتنی بھی, میں ان کو یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ لوگ انڈیپینڈنٹ رہیں, اپنے اوپر ٹرسٹ کریں. وہ اسپورٹس کی فیلڈ ہے یا کسی کارپوریٹ سیکٹر کی فیلڈ ہے یا آپ کہیں جاب کر رہے ہو, آپ کو صرف ایک انڈیپینڈنٹ, ایک لڑکی کو اس ٹائم انڈیپینڈنٹ ہونا بہت ضروری ہے. کیا آپ کو لگتا ہے ڈیپینڈنسی مسئلہ بیسکلی کچھ حد تک ہے؟ جی ٹھیک. اور آپ کیا کہیں گی؟ بالکل ثنا صحیح کہہ رہی ہیں کہ ہماری سوسائٹی ایسی ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ عورت نہ ایک مرد کے بغیر چل ہی نہیں سکتی, اسپیشلی آفٹر سرٹن ایج کہ 28-29 شادی کرو, مرد کے ساتھ کر لو یہ سب کچھ. حالانکہ یہ ہونا نہیں چاہیے نا, چاہے آپ کارپوریٹ جاب کر رہے ہو یا آپ کسی اسپورٹس کی فیلڈ میں ہو یا ویسے ہی آپ کچھ بھی نہیں کر رہے, نہیں, آپ کے ماں باپ کو بھی داد دینی چاہیے, کیونکہ بنیادی طور پر تو انہی کی طرف سے یہ نظریہ آتا ہے, اور وہی یہ کہتے ہیں کہ جلدی جلدی ان کو جو ہے نا دوسرے گھروں میں بھجواؤ, اپنے
अपने जो है ना जिम्मेदारी पूरी करके जो, लेकिन वो अगर आप लड़कों की तरह ही उनको अपना बेटा समझ के ही उसी तरह से लेकर चलेंगे तो वो आपका बेटा भी बन जाएंगे, वो तो कोई मसला नहीं। तो आखिरी बात सना, आप ये बताएं कि हमें बास्केटबॉल और दीगर जो खेल हैं अब हम बहुत तेज़ी से उसमें तरक्की कर रहे हैं, नज़र आने लगे हैं, तो आप क्या चाहेंगी कि जिस तरह वापडा है, क्या दीगर महकमे भी उसी तरह से अपनी टीम्स बनाएं तो आप ज़रा लीग ज़्यादा बेहतर तौर पर खेल जी सकें? जी बिल्कुल, मेरी यही एक रिक्वेस्ट है कि गवर्नमेंट अगर हमारी फेडरेशन को सपोर्ट करे और जैसे ये बाकी अदारे हैं कुछ पॉलिसीज ऐसी बनाए कि जैसे बैंक्स हो गए, बैंक्स इसमें इंटरफेयर करें। लास्ट मेरे ख्याल से 10 साल पहले रेलवे की टीम भी पार्टिसिपेट करती थी, और जैसे रेंजर्स है, रेंजर्स में लड़के पार्टिसिपेट करते हैं लेकिन लड़कियों को उस तरह की आई थिंक फैसिलिटीज नहीं मिल रही हैं, तो लड़कियों की टीम नहीं है उनकी। तो मेरी बस यही एक रिक्वेस्ट है कि ये जो बैंक्स हो गए, ये जो बाकी जो डिपार्टमेंट्स हो गए, ये आगे आएं और अपना थोड़ा सा रोल प्ले करें। इसके लिए हमें जी गवर्नमेंट का सपोर्ट चाहिए। दोनों का बहुत शुक्रिया, और दोनों ने अपनी लाइफ के बारे में बताया, शेयर किया कि किस वो बास्केटबॉल प्लेयर बनी हैं, और उसके साथ साथ देखिए जनाब, हुकूमती जो नज़रअंदाज खेल हैं हमने तो बेड़ा उठाया हुआ है कि एक्सप्रेसो के प्लेटफॉर्म से हम मुस्तकिल तौर पर आप तक वो मालूमात पहुँचाते रहेंगे जिसकी आपको ज़रूरत है, और बास्केटबॉल से देखिए कैसे कमालात जो हैं ख़वातीन दिखा रही हैं, आप भी दिखा सकते हैं। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया है, कल फिर एक नए दिन एक नए शो के साथ दोबारा हाजिर होंगे। फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।